الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ودعنا السبل ختم الرسل مولاي كل جسنه غبار راہ کو بخشا فروغ وادی یہ سینا نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقا وہی یاسین وہی طہا محترم بزرگوں دوستو آج ہمارا اس جگہ پر جمع ہونا اس کا مقصد کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں کب آئے کیوں آئے اور کیا کہہ کر دنیا سے تشریف لے گئے اس لیے کہ امت اللہ کے رسول نے کیا کہا تھا حقیقت کیا ہے اور امت کے سامنے کیا ہے پورا نقشہ الٹا ہے یہ وہ ذات ہے کہ جس کے لیے اللہ رب العزت نے پورا عالم کو جس کے صدقے میں بنایا ہے ایک ضعیف حدیث میں آیا ہے لولا کلما خلقت الافلام اے نبی اگر تم کو نہ بنانا ہوتا تو میں آسمان و زمین کو نہ بناتا وہ یتیم عبداللہ جگر گوشہ آمینہ شاہ حرم حکمران عرب فرما روای عالم امام الانبیاء والمرسلین سید الانصار والمہاجرین محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین کی زندگی کو دیکھنے کے لیے کہ اللہ کے رسول کی زندگی کیا تھی اور آج ہماری زندگی نبی کی زندگی سے کتنی ملی ہوئی ہے اس کا معائنہ کرنے کے لیے اور اگلی زندگی اللہ کے رسول کے طریقے کے مطابق ہماری زندگی گزرے اس کا عہد کرنے کے لیے ہم جمع ہوئے کہو انشاءاللہ اسی طرح ہماری زندگی گزاریں گے جب بھی دنیا کا اصول ہے کہ کوئی بھی بڑا جب آتا ہے تو اس کے آنے سے پہلے راستے صاف ہو جاتے ہیں اس کے آنے سے پہلے انتظامات ہوتے ہیں شہروں کو صاف کیا جاتا ہے ایک انتظام کیا جاتا ہے اس کے استقبالیہ کمیٹی لگائی جاتی ہے اللہ کے رسول جن کے صدقے میں دنیا آسمان بڑی ہو اس نبی کے آنے سے پہلے اللہ رب العزت کیا انتظام فرما رہے تاریخ کی کتابیں بھری پڑی ہیں بلکہ یہ بات متفق طور پر ہے ایک عیسائی مورخ عیسائی اتہاس کار لکھتا ہے کہ جتنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر لکھا گیا دنیا میں اتنا کسی پر نہیں لکھا گیا کس طرح آئے اللہ کے رسول کے والد کا نام کیا تھا
ان کے دادا کا نام کیا تھا، ان کے پردادا کا نام کیا تھا، حتیٰ کہ ایک نسل مستقل بیان کی ہے. اب اس نسل بیان کرنے والی امت تک ایک درست روایت چل پڑی ہے. اللہ کے رسول نے خود اپنا نسب نامہ بیان کیا ہے اور کہا ہے کہ میں محمد، میرے والد عبداللہ ابن عبد المطلب ابن ہاشم ابن عبد مناف ابن قصی ابن کلاب ابن مرہ ابن کعب ابن لوی ابن غالب ابن سہر ابن مالک ابن نضر ابن کلالہ ابن خزیمہ ابن مدرکہ ابن الیاس ابن نضر ابن ابن معاذ ابن عدنان. عدنان پر اگر اللہ کے رسول نے فرما دیا، طبقات ابن سعد کی روایت ہے، قذبن نصابون، یہاں تک تو معلوم ہے، اس سے آگے مجھے معلوم نہیں. اب لوگ کیا معلوم کہاں سے حضرت آدم علیہ السلام سے نسب نامہ لائے. طبقات ابن سعد کی روایت ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا قذبن نصابون. اب جتنے لوگ اگر نسب بیان کرتے ہو جھوٹے ہیں. امام بخاری نے عدنان تک ہی کی نسب نامے کو اپنی بخاری شریف میں روایت کیا ہے. جلد نمبر ایک، بھاگ نمبر ایک، باب مبعث النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر اللہ کے رسول کے نسب نامے کو بیان کیا ہے اور عدنان پر آ کر ٹھہر گئے. ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے کچھ ضعیف روایتوں کو دیکھتے ہوئے کہا ہے کہ کچھ ضعیف روایتیں، پکی بات تو عدنان تک ہے، اس سے آگے کچھ ضعیف روایت کا اعتبار کریں تب بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام تک نسب نامہ پہنچا سکتے ہیں کہ حضرت عدنان سے لے کر ان کے والد ادو ابن مقوم ابن طارق ابن یشعب ابن یعب ابن ثابت ابن اسماعیل ابن ابراہیم علیہ السلام، اس سے آگے تو کسی کتاب میں نہیں ہے. ابھی اللہ کے رسول کا نسب نامہ، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مجھ سے لے کر میرے والد عبداللہ سے لے کر حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام تک اور میری والدہ آمنہ بنت وہب سے لے کر میری سب کی والدہ حوا علیہ السلام تک جتنی مائیں اور جتنے باپ گزرے ہیں، میرا نسب نامہ اتنا پاک ہے کہ زنا تو زنا، میرے نسل میں زنا تو زنا، زنا تک کا خیال بھی کسی کے ذہن میں نہیں آیا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں آنے والے تھے، نور، ایک نور نبوت جو ابراہیم علیہ السلام سے منتقل ہوتا ہوتا اس نسل میں چلا ہے، اس کے آثار لوگوں میں ظاہر ہوتے تھے. اللہ کے رسول کے پردادا قصی بن کلاب ان کے زمانے تک جو سمجھو کہ اہل عرب کچھ ابراہیم علیہ السلام کے مذہب پر اور ملت ابراہیم پر، ملت حنیفی پر کچھ لگے ہوئے تھے. اور قصی بن کلاب اس نے انتقال سے پہلے کہا تھا میری اولاد کے اندر ایک نبی ہونے والا ہے، اگر میں زندہ رہا تو اس وقت جس وقت اس کی قوم اسے نکالے گی میں اس کی مدد کرتا. جب یہ نور نبوت منتقل ہوتا ہوتا حضرت ہاشم تک آیا، اللہ کے رسول کے دادا پر دادا اللہ کے رسول کے والد عبداللہ، ان کے والد عبد المطلب، ان کے والد ہاشم، یہ ہاشم کی پیشانی پر اللہ کے رسول کا نور نبوت صاف طور پر نظر آتا تھا. حتیٰ کہ شاہ روم ہرقل نے ہاشم سے کہا کہ ہاشم، مکہ میں جتنے خاندان ہیں سب سے شریف خاندان تمہارا ہے، میں چاہتا ہوں کہ تمہارا نکاح میری شہزادی سے ہو جاوے جس کا دنیا میں حسن میں جو لاجواب ہے. یہ نہیں کہا کیوں، اس لیے کہ شاہ روم وہ بھی سمجھتا تھا کہ کتابوں سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو مکہ میں آنے والے ہیں ان کی اولاد میں آنے والے ہیں. اس لیے چاہتا تھا وہ کہ اے ہاشم تم یہاں آ جاؤ، میں ساری اپنی حکومت دے دوں گا، میری بیٹی سے تم رشتہ کر لو. وہ چاہتا تھا کہ یہ نور نبوت میری اولاد میں منتقل ہو جاوے، لیکن یہ تو مقدر ہو چکا تھا کہ آمینہ بنت وہب جیسی پاکیزہ عورت کے حصے میں آنے والا تھا، منع کر دیا ہاشم نے. پھر ان کے لڑکے عبد المطلب، اللہ نے ان کی پیشانی کے اندر یہ نور دیا تھا کہ لوگ ان کو دیکھ کر خوفزدہ ہو جاتے تھے، ایک رعب تھا. اللہ کے رسول نے فرمایا نصرت تو پھر رعب، مجھے رعب کے ذریعے سے، دبدبے کے ذریعے میری مدد کی گئی ہے کہ دشمن ایک مہینے کی مسافت کے دور ہوتا ہے، میں رعب اور دبدبے کی وجہ سے وہی کانپتا ہے. حالانکہ اللہ کے رسول میں تواضع اتنا تھا کہ ایک دشمن
اللہ کے رسول کی بارگاہ میں قید کر کے لایا گیا، اللہ کے رسول کے سامنے تھرتھرانے لگا، اللہ کے رسول نے فرمایا بھائی صاحب کیوں تھرتھراتے ہو، میں ایک قریش کی ایسی عورت کا لڑکا ہوں جو کبھی کبھار سوکھے ہوئے گوشت کو بھی کھا لیتی تھی، میں تو اتنا ادنا ہوں، اتنا تواضع تھا اللہ کے رسول کے۔ عبد المطلب کے بیٹے عبداللہ یہ سب سے چھوٹے بیٹے، اور عبد المطلب کو سب سے زیادہ محبت تھی تو انہیں سے بھی، اس لیے کہ چہرے کے اندر نور نبوت پیشانی میں دکھ رہا تھا، عبد المطلب کی اولاد نہیں ہو رہی تھی، اور اولاد ہوتی تھی تو زندہ نہیں رہتی تھی۔ عبد المطلب نے نظر مانی کہ یا اللہ اگر تو مجھے اولاد دے گا تو میں اپنا ایک بیٹا تیرے نام پر قربان کر دوں گا۔ اب 11 بیٹے ہوئے، کس کو قربان کرنا؟ قرآن دارگی اپنے کہتے ہیں چٹھی ڈالی، حضرت عبداللہ کا نام آیا، چھری تیز تھی اور کہا عبداللہ کو ذبح کرتے، لیکن محبت بھی سب سے عبداللہ سے تھی۔ اب ساری خفیہ اور ساری بہنیں تک کہہ رہی ہے کہ ایک کام کرو، ایک اونٹ ان کے بدلے، حضرت عبداللہ کے بدلے میں ایک اونٹ اور پرچی ڈالو، کس کا نام آتا ہے؟ تو پرچی ڈالی، حضرت عبداللہ کا نام آیا، دوسری مرتبہ کیا، تیسری، اس طرح 100 اونٹ تک پہنچے، 100 اونٹ پر اونٹوں کا نام آیا، حضرت عبداللہ بچ گئے۔ عبد المطلب نے عبداللہ کی جگہ پر 100 اونٹوں کی قربانی کی۔ تبھی سے اسلام میں قاعدہ ہے کہ اگر کوئی آدمی کسی کو قتل کر دے اور اس کا جرمانہ ہو تو 100 اونٹ ہو۔ یہ حضرت عبداللہ جو ہے کچھ جوان ہوئے، وہ خوبصورتی، وہ فصاحت و بلاغت، وہ شرافت کے ایک مرتبہ جا رہے تھے۔ اب یہ آمینہ بنت وہب اور ہاشم جو ہے اللہ کے رسول کے پردادا، ان کا نکاح بھی جو ہے مدینہ میں ہوا تھا، اور آمینہ بنت وہب حضرت اللہ کے رسول کی والدہ کا جو نسب نامہ ہے وہ بھی قصی بن کلاب پر جا کر اللہ کے رسول کے والد سے مل جاتا تھا، آپس میں رشتے داری تھی۔ اور آمینہ بنت وہب بڑی نیک پارسا اور شریف اور شریف گھرانے کی عورت تھی۔ عبد المطلب نے کہا میں نے اپنے بیٹے عبداللہ کا نکاح آمینہ سے کر دو۔ اب یہ نکاح کے لیے مکہ سے مدینہ کی طرف روانہ ہوئے تو بیچ میں ایک یہودی عورت نے عبداللہ کو دعوت دی، کہا عبداللہ 100 اونٹ دوں گی، ایک مرتبہ مجھ سے خواہش پوری کر لو۔ اور اس زمانے میں اہل عرب کو اونٹ، اہل عرب کے نزدیک اونٹ کتنی کی، اس لیے قرآن نے کہا افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت، اونٹ کی بار بار مثال دے رہے ہیں۔ اس لیے جب اللہ کے رسول مکہ سے مدینہ ہجرت کا تبلیغ کرے 100 اونٹوں کا انعام ملے گا، تو اونٹ اہل مکہ کے نزدیک بہت بڑی چیز تھی۔ تو فاطمہ اور جو یہودی عورت جس کا نام تھا فاطمہ بنت مر، اس نے کہا عبداللہ ایک مرتبہ مجھ سے خواہش پوری کر لو، 100 اونٹ دوں گی۔ تو عبداللہ نے شعر کہے، اس میں کہا او بہن، جو چیز حلال ہے وہ حلال ہے، جو حرام ہے وہ حرام ہے، مجھ جیسا شریف آدمی ایسا کبیرہ کام کہاں سے کر سکتا ہے، مجھ سے نہیں ہو سکتا یہ کہ جس کی وجہ سے میں خدا کے غضب کا مستحق بن جاؤں۔ وہاں سے چلے، اب یہ مکہ سے مدینہ گئے، آمینہ بنت وہب سے شادی ہوئی، 3 دن وہاں قیام کیا، پھر واپس آئے۔ راستے میں وہی فاطمہ بنت مر ملی، اس نے کہا عبداللہ کہاں گئے تھے؟ کہ مدینہ گیا تھا۔ کیوں؟ کہ شادی کے لیے گئے تھے۔ کس سے شادی ہوئی؟ کہ آمینہ بنت وہب سے۔ کتنے دن قیام کیا؟ کہ 3 دن کیا۔ پھر فاطمہ بنت مر کہتی عبداللہ میں کوئی آوارہ عورت نہیں ہوں، میں عیاش عورت نہیں ہوں، میں نے تورات میں پڑھا ہے، میں یہودی ہوں، میں تورات میں پڑھا ہے کہ تمہاری پیشانی کے اندر نور نبوت چمک رہا تھا، میں نے کہا یہ نور نبوت مجھ تک منتقل ہو جاوے، اب ضرورت نہیں، وہ چلا گیا، منتقل ہو گیا۔ اس کے بعد چند دنوں کے بعد عبداللہ جو سفر کے لیے روانہ ہوئے، باختلاف روایت عبداللہ کا انتقال وہی مکہ سفر میں گئے، سفر سے واپس آتے ہوئے مدینہ کے اندر ہی عبداللہ کا انتقال، بعض روایت کے مطابق 25 سال، بعض میں 18 سال، بعض میں 20 سال کے مطابق، اور اصل قول صحیح قول 18 سال کی عمر میں عبداللہ کا انتقال ہو گیا۔ اس لیے کہ محبوب آ رہے ہیں اور دنیا والوں کو دکھانا ہے، ماں ہو کے باپ ہو، بھائی ہو کے بہن ہو، خدا تربیت کرنے میں کسی کا محتاج نہیں ہے، رب العالمین تو ہے، صحیح تربیت وہ کرتا ہے۔ رب کہتے ہیں
صاحب روح المحانی نے رب کی تعریف کی کسی چیز کی تربیت کرنا حالن فحالن یعنی دھیرے دھیرے یہاں تک کہ تربیت کرتے کرتے اس کو کمال تک پہنچا دینا. میرے بھائیو دنیا میں کتنی بڑی کمپنی ہو ایک چیز کو بناتے کہ دوسری چیز کا کام رک جائے گا. اللہ پوری مخلوق کو ایک ساتھ ہر ایک کو بڑھاتا ہے. ایسا نہیں کہ اب انسانوں کے بڑھنے کی باری ہے جانور نہیں بڑھیں گے, آج درخت کے بڑھنے کی باری ہے پہاڑ نہیں بڑھیں گے. رب العالمین تمام عالم کا رب ہے, ہر ایک کی تربیت کرتا ہے, ہر ایک کو اکمال تک کمال تک پہنچاتا ہے. اللہ بتا رہا ہے باپ کا میں محتاج نہیں ہوں, میں ماں کا محتاج نہیں ہوں, میں دادا دادی کا محتاج نہیں ہوں, میں اپنے بندے حضرت محمد مصطفیٰ کی خود اپنے غیر انتظام سے پرورش کر کے لوگوں کو دکھاؤں گا. اب دنیا میں آنے سے پہلے اب رہا یہ سارے انتظامات ہو رہے ہیں کہ دنیا کے اندر جتنا کچرا ہے سب صاف کر دو, جو بڑا بڑا کچرا ہے. اب یہ اب رہا بادشاہ, یہ جو ہے وہ حقیقت میں وہ بادشاہ نہیں تھا, وہ یمن کا گورنر تھا شاہ روم کے ماتحتی میں. اس نے دیکھا کہ یہاں جو عرب بستے ہیں وہ مکہ میں جا کر بیت اللہ کا طواف کرتے ہیں تو ہمارے گرجا گھر کا پھر کیا ہوگا. اس نے بہترین مکہ بیت اللہ کی شکل میں بہترین گرجا گھر بنایا اور کہا کہ ایک کام کرو اس کو تم کرو, اس سے طواف کرو, بہت ہوئے وہاں جانے کی ضرورت کیا ہے. اہل عرب بڑے غیور تھے اور آج بھی غیور ہے. ہمارے استاد فرمایا کرتے جس وقت ہم لکھنؤ پڑھتے تھے کہ بھائیو ایک وقت تھا کہ یہاں پر اس ہندوستان میں شاہ فیصل جس وقت تشریف لائے تھے ہندوستان کی حکومت نے حکم دیا تھا تمام مندروں پر پردہ ڈال دو. ہمارے بزرگوں کو دیکھ کر ان اہل عرب کو دیکھ کر ان کے یعنی ان لوگوں نے بھی پردہ کر دیا تھا. یہ غیرت تھی ان کے اندر, انہی کی تو اولاد ہے. اب بعض روایت میں آتا ہے کہ ایک عرب کو گسایا جا کر اس گرجا گھر میں جا کر پاخانہ کر دیا, اور ایک روایت میں کہ کسی اہل عرب کے گھر میں چولہا جل رہا تھا تو وہاں سے آگ اڑی اور گرجا گھر کو لگی اور پورا گرجا جل گیا, جس سے ابراہ بڑا غصے میں ہوا اور کہا اس بیت اللہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا جس کی وجہ سے میرا گرجا جل گیا ہے, اور لشکر لے کر چلا اور جا کر سب سے پہلے جتنے بھی پہلے عرب تھے اس سے مقابلہ کرتے سب کو ختم کرتا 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 مکہ تک پہنچا. اب دیکھا مکہ سے باہر حجون کی پہاڑیوں میں ابو طالب حضرت عبد المطلب کے جو ہے اونٹ چل رہے تھے, ان 200 اونٹ کو پکڑ لیا. عبد المطلب کو اطلاع ہوئی کہ ابراہ آیا ہے اور میرے اونٹوں کو پکڑ لیا ہے. مکہ والوں سے کہا ایک کام کرو, عبد المطلب سردار تھے, سب کے سب پہاڑیوں پر چلے جاؤ کہ حضرت بیت اللہ کا کیا ہوگا, تم پہاڑیوں پر چلے جاؤ. سب پہاڑیوں پر چلے گئے, عبد المطلب چند قریش کے بڑے بڑے سرداروں کو لے کر گئے ابراہ کے پاس. ابھی تک اللہ کے رسول دنیا میں نہیں آئے لیکن اس کی پرچھائی اس کی روشنی عبد المطلب کے چہرے پر وہ پڑ رہی ہے. وہ ابراہ جو یمن سے ظلم اور بربریت کا پرچہ دیتا ہوا آیا تھا, ابراہ کو دیکھ کر خوف عبد المطلب کو دیکھ کر خوف زدہ ہو گیا. اور روم کے بادشاہوں کا اصول ہوتا ہے کہ اپنے تخت پر کسی کو بٹھاتے نہیں ہے. اب کہا اگر میں اوپر بیٹھوں گا عبد المطلب نیچے بیٹھے, یہ نہیں ہو سکتا, تو خود نیچے اتر گیا. کچھ باتیں ہوئی, طبیعت وغیرہ پوچھی, ابھی بیت اللہ کی بات نہیں ہوئی. عبد المطلب نے کہا ہمارے اونٹ تو واپس کر دو. ابراہ نے کہا عبد المطلب بڑا عقل مند سمجھتا تھا, اتنے بڑے بے وقوف کہ کیوں کیا ہوا کہ تم تو کہتے ہو بیت اللہ کی بڑی عظمت کرتے ہو, یہ سب کچھ کرتے ہو, تو بیت اللہ کی کوئی بات چیت نہیں جس کے لیے میں آیا ہوں, اور اونٹ تو میں چھوڑ بھی سکتا ہوں, اونٹ کے لیے تو میں آیا نہیں ہوں, میں تو بیت اللہ کو گرانے کے لیے آیا ہوں, تو بیت اللہ کی بات نہیں اونٹوں کی بات کر رہے ہو. عبد المطلب نے کہا اے رب الابل, میں تو اونٹوں کا رب ہوں, اونٹوں کا مالک میں ہوں, اس کا مالک کوئی اور ہے, فسیمنعہ, وہ اس کو روک لے گا, اس کو نمٹ لے گا. بیت اللہ میں نے نہیں بنایا ہے, میں تو صرف اس کا متولی, اس کو سنبھالتا ہوں. مسجد تو خدا کا گھر, میں تو صرف ٹرسٹی ہوں, مسجد تو خدا سنبھالے گا. میرے بھائیوں تقوی اللہ کا ڈر, اللہ پر ہمیں بھروسہ رکھنا ہے. کوئی کتنا ہی کچھ ہو جاوے خدا کے گھر کی حفاظت خدا ہی کرنے والا ہے. اسباب کے طور پر ضروری ہے کہ اللہ سے مانگنا. عبد المطلب نے پھر اللہ کے سامنے رو رو کر مانگنا تھا, پھر ابراہ کے پاس آئے. ابراہ نے کہا ٹھیک ہے تمہارے اونٹ لے جاؤ یہاں سے, ہم تو بیت اللہ کو گرا کر اس کی اینٹ سے اینٹ بجا کر جائیں گے.
اب ابرہا کا جو ہاتھی تھا اس کا نام تھا محمود. محمود کھڑے ہو چلو, اس نے کہ تیار نہیں, اس لیے کہ عبد المطلب یا کسی ایک کسی قریشی جا کر کہا سلطان نے کہہ دیا محمود کہاں جا رہے ہو پتہ ہے, بیت اللہ کی طرف جا رہے ہو, کہیں ایسا نہ ہو قیامت کی تم کو بھی کھڑا ہونا پڑے. اب یہ ہاتھی کھڑا نہیں ہو رہا ہے, سب دشمن اس کو کوچے مار رہے ہیں, کوئی نیزہ مار رہا ہے, کوئی کھڑا ہونے تیار نہیں, اور جیسا یمن کی طرف کھڑے ہوئے فوراً کھڑا ہو چل دیتا ہے. تو مار مار کر اس کو بیت اللہ کی طرف کیا, اتنے میں غول کے غول کریم جائے. ایک بات کہہ دیتا ہوں, لوگ کہتے ابابیل آئے, ابابیل کی اصل تفسیر یہ ہے کہ ابابیل کون سی چڑیا ہے کسی کو پتا نہیں. اتنا ہے مفسرین کہتے ہیں, چکلی جو ہماری زبان میں کہتے چڑیا چھوٹی, اس کے مطابق کوئی پرندے تھے مستقل کسی کا. ابابل کا ترجمہ ہی مفسر غول کے غول پرندے, جھنڈ کا جھنڈ, ٹولے کے ٹولے آئے پرندوں کے, اور اپنی ہر پرندہ اپنی چونچ کے اندر ایک کنکر لے کر آتا, وہ کنکر گرتا اس ابرہا کی بادشاہ جو ہے اس کے لشکر کا سپاہی ہے اس کے سر سے وہ کنکر گھستی اور وہیں سے نکل کر ہاتھی کی پیٹ چھو کر نکل جاتی تھی, گولی کا کام کرتی, پورا ابرہا کا بادشاہ کا لشکر وہیں ختم ہو گیا. اس کو بولتے ارحاس, نبی کے آنے سے پہلے پہلے اللہ کی غیبی مدد کا آنا, یہ اللہ کے رسول کے آنے سے پہلے راستے صاف ہو رہے. جب اللہ کے رسول کی پیدائش ہوئی تو بت گرنے لگے. مکہ کے اندر کسی کاہن نے کہا دیکھو کچھ واقعہ پیش آیا, یہودی نے کہا کچھ ہوا ہے کہ ہاں کہ کیا ہوا کہ عبداللہ کے گھر پر کسی بچے کی پیدائش ہوئی ہے. یہودی نے سر پکڑ کر وہی پیٹا, انا للہ و انا الیہ راجعون, نبوت بنی اسرائیل سے نکل گئی اور بنی اسماعیل میں چلی گئی. ہم تو چاہتے تھے کہ نبی ہماری اولاد ہمارے نسل میں آوے, بنی اسماعیل میں آ گئی. کسرا کے 14 کنگرے گرے تو کسرا نے فوراً تحقیق کروائی کہ کیا ہوا, تو کسی کاہن نے کہا کہ کوئی نبی کا ظہور ہونے والا ہے. تو تیری 14 کنگرے گرے اس کی علامت یہ کہ تیری حکومت 14 نسلوں تک چلے گی, بس زیادہ نہیں چلے گی. 14 نسلوں کے بعد یہ حکومت اس نبی کے فرما بردار کے ہاتھ میں چلی جائے گی. کسرا بولا اوہو 14 نسلوں تو بھی کہاں تک چلے گی. اس نے اتفاق اسی کے اندر اسی جھگڑے میں 7 یا 8 نسلیں تو وہیں ایک ڈیڑھ مہینے میں نمٹ گئی اور باقی حکومت حضرت عثمان کے زمانے تک ختم ہو گئی. اللہ کا رسول جب پیدائش ہوئی تو اس وقت ابو لہب کی باندی صوبیہ حضرت آمینہ کے پاس تھی. اب اللہ کے رسول کی پیدائش کب ہوئی, ایک حقیقت پر پردہ کھولنا چاہتا ہوں اور حوالوں کے ساتھ کہتا ہوں کہ اس کتاب کو اٹھا کر آپ دیکھ سکتے ہیں. تاریخ ابن ہشام کو اٹھاؤ, عیون الاثر سیدنا رحمت اللہ علیہ کی ہے اس کو اٹھاؤ, زرقانی کی کتاب کو اٹھاؤ اس میں لکھا ہے, ابن حجر عسقلانی کی فتح الباری کو اٹھاؤ جو تمام محدثین کے نزدیک معتبر ہے. حضرت نے لکھا ہے کہ 12 ربیع الاول اللہ کے رسول کی پیدائش, یہ تو مشہور قول ہے. ان جمہور اکثر محدثین اور اکثر اتہاس کار کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی پیدائش 8 ربیع الاول کو ہوئی ہے. اب اللہ کے رسول کی پیدائش ہوئی, دنیا میں تشریف لائے, وہ نورانی ماحول تھا, وہ بہترین فضا تھی کہ اس وقت خود حضرت آمینہ فرماتی کسی اور نے کہا ہم نے دیکھا کہ ستارے گویا نیچے کو آنا چاہتے اور سجدہ کرنا چاہتے ہیں, اور پورا گھر نورانی سے اور نور سے منور ہو گیا. اور اللہ کے رسول کی نگاہ آسمان کی طرف تھی. صوبیہ نے دیکھا کہ بڑا خوبصورت بچہ پیدا ہوا ہے, بھاگی بھاگی ابو لہب کے پاس گئی. ابو لہب کیا ہے, خوش ہو کہ عبداللہ کے گھر پر بچے کی پیدائش ہوئی ہے. تو فوراً ابو لہب نے کہا اچھا اتنی بڑی خوشی کی بات, جاؤ تمہیں آزاد کر دیا. ابو لہب بھی بھاگا بھاگا آیا اور اس نے دیکھا عبد المطلب آئے اور دیکھتے ہیں, کبھی ان کی طرف دیکھتے ہیں اور نگاہیں ہٹتی ہی نہیں ہے. اتنے جمیل اتنے خوبصورت حسن ابن ثابت کہتے ہیں وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. کیا کہا حسن ابن ثابت کہتے ہیں وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ عَيْنِي, میری آنکھوں نے آپ سے زیادہ حسین کسی کو نہیں دیکھا, ہوگا حسین میں نے نہیں دیکھا. وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ, آپ جیسا جمیل تو کسی معنی جناب ہی نہیں ہے.
اس مشرے میں غور کرو، اس شہر میں۔ حسان بن ثابت کہتے ہیں کہ حسین ہوں گے تو ہوں گے، میں نے نہیں دیکھا، اس سے معلوم ہوا دوسرے حسین ہو سکتے ہیں۔ ان جمیل تو آج تک کسی نے جنا ہی نہیں ہے، معلوم ہوا جمیل تو آج تک دنیا میں آپ جیسا کوئی نہیں آیا، حسین آیا ہے۔ معلوم ہوا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام میں حسن آپ علیہ السلام سے زیادہ تھا، ان جمال نہیں تھا۔ اب جمال کس کو کہتے ہیں، حسن کس کو کہتے ہیں؟ حسن کہتے ہیں خوبصورتی کو، حسن کہتے ہیں خوبصورتی کو۔ جمال کہتے ہیں جس کو دیکھ کر آدمی میں کشش پیدا ہو، جو کشش آپ میں ہے وہ جو حضرت یوسف میں بھی، وہ حضرت یوسف میں بھی وہ کشش نہیں تھی۔ وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدْ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ اے نبی جی، آپ کو تو ہر عیب سے اللہ نے منزہ و مبرہ پاک اور پیدا کیا ہے، آپ تو ایسے پیدا ہو جیسا آپ چاہتے تھے، گویا اللہ نے آپ کی منشا کے مطابق، آپ کی چاہت کے مطابق آپ کو پیدا کیا ہے۔ ہم تو اللہ نے جیسا بنایا ویسا بن گئے، آپ کو تو پوچھ کر گویا بنایا ہے۔ اتنے حسین و جمیل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ ابو عبد المطلب ان کو دیکھتے ہیں، کبھی آسمان کی طرف دیکھتے ہیں، کہا آمینہ بیٹی کیا نام رکھا؟ اور ایک روایت عبد المطلب نے خود نے کہا کس کا نام محمد رکھو، اور اللہ کے رسول کی والدہ کو کس نے غیب میں کہا کس بچے کا نام محمد ہوگا؟ تو ابو لہب ہے فلیج بن مغیرہ ایسا، عبد المطلب ایسا کیسا نام کہ کبھی ہمارے باپ دادا نے ایسا نام تو کبھی کسی نے رکھا ہی نہیں ہے، کہا یہ میرا بچہ محمد کے معنی جس کی تعریف کی گئی ہو، اس بچے کی پوری دنیا میں تعریف ہوگی۔ اس لیے عیسائی کہتا ہے کہ جتنا آج کے زمانے میں بچوں کے نام رکھے جاتے ہیں، محمد جتنا رکھا جاتا ہے اتنا نام کسی اور نام نہیں رکھا جاتا ہے۔ اور میرے بھائیوں، جیسا نام ہوگا ویسا ہی بچے میں اثر آئے گا۔ آج ہم سمجھتے ہیں کہ ایکٹروں کے نام رکھے، فلاں نام رکھے، ارے بہت سی مرتبہ اچھا نام ہوتا ہے تو لاڑ میں دوسرا نام رکھ دیتے، تو اس نام کا اثر پھر بچے میں منتقل ہوتا ہے۔ پھر کہتے ہیں والدین کے بچہ ہمارے حقوق کو ادا نہیں کرتا، میرے بھائی تو نے اپنے بچے کا حق طرح ادا کیا تو تیرا بچہ تیرا حق ادا کرے گا۔ اب کچھ بڑے اور تربیت ہونے لگی تو یہ سوبیا ابو لہب کی باندھی، انہوں نے کچھ اللہ کے رسول کو بھی دودھ پلایا۔ چند دنوں کے بعد دیہات کی عورتیں آئی، اس میں حلیمہ سعدیہ بھی تھی جو اللہ کے رسول کو لے گئی، ہم بارہا اس کو سنا ہے۔ اس کے بعد جب وہاں پر گئے اور اس کی برکت اور اللہ کے رسول کی برکتوں کا ظہور شروع ہوا، تو دو سال کے بعد تو مدت رضا دودھ پلانے کی مہلت ختم ہو گئی تھی، اب واپس جانا تھا۔ حلیمہ کہتے ہیں کہ ملائی دیکھ گئے تھے، اللہ کے رسول کی برکتوں کو دیکھ گئے تھے، چھوڑنا نہیں چاہتے تھے۔ تو آمینہ کے پاس اور کہا آمینہ مکہ میں فضا خراب ہے، یوں ہے وہ ہے ایسا ہے ویسا ہے، محمد کو میرے پاس رکھو اور پھر میں تربیت کر لوں گی۔ کہ ٹھیک ہے لے جاؤ۔ اور اس کے بعد اس وقت تعاون پھیلا ہوا تھا، مکہ میں پلیگ تھا۔ چار سال کی عمر میں اللہ کے رسول کا شق صدر ہوا، سینا چیرا گیا۔ اللہ کے رسول کا زندگی میں چار مرتبہ شق صدر ہوا، ایک بچپن میں، چار سال کی عمر میں۔ دو فرشتے سفید لباس پہن کر آئے، اللہ کے رسول کے سینے کو چاک کیا اور اس میں سے دل مبارک نکالا، دل کو چیا، اس میں سے دو خون کے چھوٹے جمے ہوئے قطروں کو نکال دیا، رکھ دیا کہ یہ شیطان کا حصہ ہے۔ شیطان کا جو تسلط بندے پر ہوتا ہے، یہ بندے کے خون میں اور رگ میں گھومتا رہتا ہے، وہ سارا تسلط ختم ہو گیا۔ اب ان کے بھائی عبداللہ جو رضائی بھائی تھے، حلیمہ کے بیٹے، بھاگے بھاگے حلیمہ کے پاس آئے، کہا کہ محمد کو دو آدمی نے پکڑ کے لٹایا اور سینہ چیر دیا ہے۔ حلیمہ تو ٹینشن میں بھاگی بھاگی آئی، دیکھا کیا ہے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام بھی بالکل سہمے ہوئے، ڈرے ہوئے، لرزیدہ بالکل کھڑے ہیں کہ بیٹے کیا ہوا؟ کہ امی جان دو آدمی آئے تھے، میرے سینے کو چیرا اور کچھ لے کے چلے گئے، گھر لے کر آئے اور جا کر دکھائے ایک آدمی کو، تو اس نے دیکھا اچھا یہ ہے، تو فوراً شور مچ، اس بچے کو مار ڈالو، یہ بچہ تمہاری مکہ کے اندر تمہاری حکومت کو ختم کر دے گا۔ تو حلیمہ کو غصہ آیا، وہی ڈانٹا اس کو نجومی کو، اور لے کر آ گئے اور بات کو چھپا دیا، آیا گیا ہو گیا۔ چند سالوں کے بعد یہ حلیمہ کی خدمت سے، تربیت سے نکل کر اپنے والدہ کے پاس آئے،
بہت سال ہو گئے تھے حضرت آمینہ نے سوچا کہ شوہر بھی نہیں ہے, میں کے جاؤں اور میکے والوں سے مل کر آ جاؤں. اور وہاں چلے 6 سال کی عمر میں, جب وہاں کچھ رہے 1 مہینہ 1.5 مہینہ, واپسی کے اندر مقام ابوا پر اللہ رسول کی والدہ بھی دنیا سے رخصت ہو گئی. میرے بھائیوں سوچو تو صحیح, آج 50 سال کا آدمی اگر اس کی ماں 70 سال کی وہ بھی چلی جائے تو انسان کے دل پر غم ہوتا ہے. وہ بچہ چھوٹا جس کی بعثت پوری دنیا کے رحمت بنا کر آئی ہوگی, فرمایا اس بچے پر کیا گزری ہوگی جس بچے کے ساتھ اس کی والدہ آنے سے پہلے والد چلے گئے اور آنے کے بعد چند دنوں کے بعد والدہ چلی گئی. میرے بھائیوں ہمارے نبی پر کون سے حالات نہیں آئے, کتنی قربانیاں دی ہیں, لیکن کیا حقیقت تھی اور کس کو لے کر بیٹھ گئے؟ پھر کہتے ہم پر مدد نہیں آتی, مدد نہیں آتی. جب تک نبی کی سنت زندگیوں میں نہیں ہوگی, جب تک نبی کے طریقے زندگیوں میں نہیں ہوں گے, مدد کا کوئی انتظار مت کرنا. وہ نماز جس نماز میں سنت نہیں ہے, وہ روزہ جس روزے میں سنت نہیں ہے, وہ زکات جس میں سنت کا اہتمام نہیں ہے, وہ صدقہ جس میں سنت کا اہتمام نہیں ہے, جب وہ نماز نہ نہیں بن سکتی, میرے بھائیوں جب ہماری زندگی میں سنت نہیں ہوگی کہاں سے ہماری زندگی نورانی بنے گی؟ جب نورانی نہیں ہے, ظلمت ہی ظلمت بری ہے, کہاں سے خدا کی مدد آئے گی؟ ایک روایت اٹھا کر دکھا دو کہ صحابہ نے اس طرح سارے عمل کیے ہو. اللہ کا نے فرمایا البخیل من ذکرت عنده ولم يصلي علی, بخیل ہے وہ شخص جس کے سامنے میرا تذکرہ کیا جاوے اور مجھ پر درود نہ بھیجے. ہم دن میں کتنی مرتبہ درود بھیجتے ہیں؟ یہی تو محبت ہے کہ نبی پر درود بار بار بھیجا جاوے. محبت تو کردار سے ہوتی ہے, محبت عمل سے ہوتی ہے, لیکن زبان سے ہوتی ہے. محبت کا مرکز اور محبت کا برتن جو ہے دل ہے, زبان نہیں ہے. زبان سے تو آدمی جھوٹ بھی بولتا ہے, دل تو فرمایا جو بھی ہوتا ہے دل میں ہوتا ہے. ورنہ منافقین بھی زبان سے کہتے تھے لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, لیکن زبان سے تھا دل سے نہیں تھا. کہہ دیا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, جہنم کے سب سے خراب سے خراب طبقے میں اگر ہوں گے تو منافق ہوں گے, کیونکہ دل سے نہیں تھا صرف زبان پر تھا. اپنی زندگیوں کو سنت کے مطابق بنانا ہے, کہو انشاءاللہ پوری زندگی سنت کے مطابق بنائیں گے. اس کے بعد جب اللہ کے رسول کی پیدائش ہوئی اور اس کے بعد حلیمہ کی تربیت سے یہاں آئے اور اس کے بعد والدہ کا انتقال ہوا, اب ام ایمن ساتھ میں تھی صرف, جو ان کے والد صاحب کی جو باندھی تھی, اب یہ ام ایمن واپس لے کر آئے اور لا کر اللہ کے رسول کو ان کے دادا کے ہاتھ میں سپرد کر دیا. عبد المطلب کی وجاہت وہ شخصیت تھی, جب عبد المطلب بیت اللہ میں آتے اور ان کے لیے مستقل سب بڑے بڑے رؤساء اور سردار جو ہے بیت اللہ کے ارد گرد بیٹھتے, عبد المطلب کی مستقل الگ سے نشست ہوتی اور اس نشست پر کسی کی مجال نہیں کہ ہاتھ رکھ کر دکھا دے رہے سوائے عبد المطلب کے. عبد المطلب بیٹھتے حتیٰ کہ عبد المطلب کے دوسرے 10 لڑکے ان کی بھی مجال نہیں کہ جو چٹائی بچھائی جاتی چٹائی پر ہاتھ رکھ کے دکھا دے رہے, اللہ کے رسول جا کر خود چٹائی پر بیٹھ جاتے. ایک مرتبہ چچا نے پکڑ کے پیچھے کھینچا کہ بیٹے نیچے اتر جاؤ, یہ تو عبد المطلب کی ہے. عبد المطلب نے نہیں, میرے بیٹو اسی بچے کی وجہ سے ہم اس شان میں ہیں اور میرے بچے کی شان تو اس سے بھی بلند والا ہوگی. اس لیے کہ عقل مند اپنی آنکھوں سے 100 سال پہلے دیکھتا ہے. اب تربیت ہونا شروع ہوئی دھیرے دھیرے. 8 سال کی عمر اللہ کے رسول کی ہوئی. اس وقت اختلاف روایت میں ہے کہ عبد المطلب کا انتقال کس سن میں ہوا, بعض کہتے 82 سال کی عمر میں, بعض کہتے 85, بعض کہتے 95, بعض کہتے 110, بعض میں 120 اور بعض میں 130 سال کی عمر اس کے اندر عبد المطلب کا انتقال ہو گیا. انتقال سے پہلے اپنے بیٹے ابو طالب کو بلا کر کہا ابو طالب یہ میرا بیٹا مجھے آنکھوں سے زیادہ پسندیدہ ہے, اس کی بہت دیکھ بھال کرنا. ٹھیک ہے ابا جان. اب یہ اللہ کا ابو طالب کی زیر تربیت آ گئے. ابو طالب اس بچے سے اتنی محبت کرتے تھے کہ اگر جعفر ہو عقیل ہو وہ کھاوے نہ کھاوے, جب تک محمد نہیں کھاتے تھے ابو طالب بھی نہیں کھایا کرتے تھے, ساتھ میں بٹھا کر کھاتے, ساتھ میں سلاتے, سب کچھ ہوتا.
جب تربیت ہوتے ہوتے ایک عمر تک پہنچ گئے کہ یہ چلنے لگے اپنے ہاتھ سے کاروبار کرنے لگے, تو ایک مرتبہ ابو طالب جو ہے شام کا سفر کرنے کے لیے جا رہے ہیں, اللہ کا سوئی پیچھے ہو لیکن چچا جائے مجھے بھی لے جاؤ کہ بیٹے چھوٹے ہو جنگل کا راستہ ہے بڑا بھیانک راستہ ہے کیا کروں گے تم, نہیں چچا مجھے آنا ہے, اب نہیں لے جاتے تو محمد کا دل دکھتا ہے کہ سب کچھ ہو جائے نہیں میرے محمد کا دل دکھے یہ نہیں ہو سکتا ساتھ میں لے کر چلے. بیچ میں پہنچے تو ایک گرجا تھا وہاں پر ایک بہت بڑا پادری اندر بیٹھا ہوا تھا راہب جو دنیا سے کٹا ہوا تھا, تو اس نے دیکھا کہ یہ قافلہ آیا ہے تو قافلے والے جگہ سب روک لی, اللہ کے رسول بالکل چھوٹے ہیں 12-15 سال کی عمر میں ہے, بادل پر سایہ کیے ہوا ہے اور چہرے تو علامات دکھتی کہ کوئی مستقبل میں کوئی نبی بننے والے ہیں, تو راہب نے 12 سے منہ نکال کون ہے کہاں کا قافلہ ہے کہ مکہ کا ہے, اچھا یہ لڑکا کون ہے کہ فلا ہے, اچھا اس لڑکے کے نسب میں کوئی بادشاہ ہے کہ نہیں, اس کا گھر کہتا ہے کہ شریف ہے, اس کے دادا کہ وہ بھی شریف, پردادا وہ بھی شریف, سب شریف, ساری علامتیں پوچھی کہ ہاں یہ تو وہی نبی ہے, سارے قافلے والے کی دعوت کی اور پھر کہا کہ اس بچے کو واپس بھیج دو, کہ کیوں کہ اگر اس بچے کو تم سامنے کوئی یہودی دیکھ گئے تو اس بچے کو قتل کر دیں گے, کہ یہ نبی ہونے والا ہے تمہاری قوم کو بلندی پر پہنچانے والا ہے, یہودی حسد کے ہمارے اس بچے کو ختم کر دیں گے, واپس بھیج دیا گیا. پھر 25 سال کی عمر میں دوسرا سفر کیا, پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کا سفر, حضرت خدیجہ کا سامان لے کر شام کا سفر کیا اور اس میں حضرت خدیجہ کا ایک غلام میسرا ساتھ میں تھا, اس نے اللہ کے رسول کے اخلاق کو دیکھا, ساری چیزوں کو دیکھا اور حضرت خدیجہ کو اگر بیان کیا کہ اللہ کے رسول میں یہ اخلاق ہے وہ ہے, تو حضرت خدیجہ بڑی مالدار تھی اور بڑی پاک دامن تھی, صحیح اخلاق والی تھی, شریف عورت تھی, مکہ کے بڑے بڑے سردار اس سے کہا کرتے خدیجہ ہم سے نکاح کر لو, خدیجہ منع کرتی تھی, ان کہا مسرا سے مسرا ایک کام کرو محمد سے کہو کہ مجھ سے نکاح کر لے, اللہ کا رسول دیکھا جب کہ وہ بھی پاک دامن ہے شریف ہے ان سے گھرانے والی ہے نکاح ہو گیا. اس وقت اللہ کے رسول کی عمر 25 سال تھی, حضرت خدیجہ کی عمر 40 سال تھی, مہر طے ہوا آج کے زمانے کے اعتبار سے 500 درہم, 500 درہم جو ہے مہر طے ہوا, نکاح ہو گیا. پھر اللہ کے رسول کے ذریعے سے خدیجہ کے بطن سے اللہ کے رسول کی 6 اولادیں ہوئی, 4 لڑکیاں 2 لڑکے, 2 لڑکوں کا انتقال ہو گیا دنیا سے رخصت ہو گئے, 4 لڑکیاں رہی. پھر ایک مرتبہ اللہ کے رسول کی جب عمر 35 سال کو پہنچی تو لوگوں نے کہا کہ ہمارا بیت اللہ جو اس کی چھت اونچی ہے, چھت جو ہے ہی نہیں اور بیت اللہ کافی نیچا ہے, بارش آتی ہے تو بیت اللہ میں پانی بھر جاتا ہے, تو قریش نے کفار مکہ نے کہا بیت اللہ کام شروع کرو, اعلان کیا لیکن بیت اللہ کا کام شروع کرنے سے پہلے حلال پیسہ اس میں لگنا چاہیے کہ ٹھیک ہے. ولید بن مغیرہ جو مکہ کا بڑا مالدار تھا, اب سامان جیسا عمدہ چیز ہے نا, اس نے اتفاق معلوم ہوا حجاز کے سمندر پر جو ہے ایک جہاز آیا جس کو توڑ دیا گیا ہے, ولید بن مغیرہ وہاں سے بھاگا بھاگا سمندر پر گیا اور سارا سامان خرید کر لایا اور بیت اللہ کام شروع ہوا, لیکن بیت اللہ کو گراوے کون, کام شروع کرنے سے گرانا کون, کفار مکہ کے دلوں میں عظمت ضرور تھی, جیسے ہم اللہ کو مانتے ضرور ہے لیکن دکان, لیکن والدین, لیکن بیوی بچے, یہی تھا کہ اللہ ضرور ہے, قل من یرزقکم من السماء والارض ام من یملک السماء والابصار ومن یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ومن یدبر الامر فسیقولون اللہ. اے نبی جی پوچھو ان سے آسمان سے روزی کون دیتا ہے, زندے کو مردہ سے, مردے کو زندہ سے کون نکالتا ہے, کبھی رات کبھی دین, یہ سب کون کرتا ہے, ضرور یہ کہیں گے اللہ کرتا ہے, لیکن لات بھی شریک ہے, لیکن عزا بھی شریک ہے, یہ تھا بیت اللہ کو گرانا. تو سب سے ولید بن مغیرہ نے کہاڑی لی اور لے کر لگایا, زور سے اٹھا, اللہم لا نرید الا بالخیر, یا اللہ ہم بھلائی کا ارادہ سے اس کو توڑتے ہیں, ہماری کوئی بری نیت نہیں ہے, اور توڑنا شروع ہوا تو اس کو بالکل منہدم کر دیا. اب اندر زمین کھودتے کھودتے وہ پتھر نمودار ہوئے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے رکھے تھے, تو اس کو بھی توڑنے کی کوشش کی, جیسا اس کو توڑنے کی کوشش کی اور جیسا اس پر کوہرا لگا پوری مکہ کی زمین ہل گئی, لوگ اب اس کو مت توڑنا, سب سمجھ گئے اب اس کو مت توڑنا. اب بیت اللہ کی تعمیر شروع ہوئی, شروع ہوئی اور حجر اسود کو لگانا تھا,
अब क्या करना। वो कबीला कहता है बनु आदी कहते हम लगाएंगे, बनु हाशिम कहते हम लगाएंगे, बनु किलाब कहते हम लगाएंगे, बनु मखजूम कहते, हजरत असद को लगाना किसके हिस्से में शर्फ और इज्जत आवे, और तलवारें निकल गई। तो वलीद बिन मुगीरा ने कहा एक काम करो, कल फजर में हम देखते हैं मस्जिद में सबसे पहले कौन आता है, वो जो फैसला करेगा हम राजी। ठीक है, सब बैठ गए ताक में। सुबह साजिद के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अकदस की तशरीफ आवरी हुई, तो फौरन वलीद बिन मुगीरा, अरे ये तो अभी नहा गए, सदीक आ गए, सच्चे आदमी ये सही फैसला करेंगे। क्या हुआ, ये सब झगड़ा हुआ है, अच्छा चादर बिछाओ, उसमें हजर सल्लाया, हर कबीले का एक आदमी आ जाए सरदार, और सब पकड़ो ताकि सबको शर्फ हासिल हो। सब खुश हुए, चलो ठीक है, लेकर गए और अपने दस्ते मुबारक से अपने दुरानी हाथों से उस हजरे असद को बैतुल्ला में लगा दिया। सब खुश हो गए, ये बेहतरीन फैसला है। फिर इसके बाद जब दिन गुजरते गए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ 40 साल पर पहुंची, अल्लाह के रसूल को नबूवत तब मिली। इब्ने हजर अस्कलानी ने लिखा है, ज़रकानी ने लिखा है, ज़रकानी कहते हैं एक रिवायत में कि अल्लाह के रसूल को 8 रबीउल अव्वल सोमवार के दिन नबूवत मिली। 8 रबीउल अव्वल को अल्लाह के रसूल की पैदाइश हुई, तो उससे 8 रबीउल अव्वल, तो मुकम्मल 40 साल पर अल्लाह के रसूल को नबूवत मिली। और एक रिवायत है जिसको इब्ने हजर अस्कलानी कहते हैं, सही रिवायत यह है कि अल्लाह के रसूल को 17 रमजान मुबारक को, यानी कि 40 साल 6 महीने और 9 दिन, 17 रमजान मुबारक को अल्लाह के रसूल को नबूवत अता हुई। अब नबूवत मिली तो घबरा, इतना बड़ा काम। अब देखो बड़ी पॉइंट के बाद उलमा ने लिखी है, जिब्रील ने कहा इकरा पढ़ो, मैं नहीं पढ़ सकता, जिब्रील ने पकड़ के भींचा बिल्कुल। ये नबूवत मिलने से पहले एक बात कहना पड़ता है, नबूवत मिलने से पहले भाई अल्लाह के रसूल को जो ख्वाब दिखलाने शुरू हुए, कभी ये ख्वाब आ रहा है, कभी सच्चे ख्वाब दिखलाने शुरू हुए, कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया सच्चे ख्वाब नबूवत का 46वां हिस्सा है। सच्चे ख्वाब किसको कब आते हैं, तब मौलवी साहब तांदरी रहमतुल्लाह लिखा है, जो आदमी जितना सच्चा होता है उसको इतने सच्चे ख्वाब दिखते हैं, वरना बिल्ली के ख्वाब में छिछड़े होते हैं। हजरत के अल्फाज है, जो आदमी जितना सच्चा होता है उसको सच्चा ख्वाब दिखता है, और नबी से ज्यादा सच्चा कोई नहीं होता, इसलिए नबी को सच्चे ख्वाब नजर आते थे। आदमी कहता मुझे ख्वाब में ये दिखा वो दिखा, एक आदमी बोल रहा है मुझे अल्लाह का चेहरे पर दाढ़ी नहीं, नमाज का एहतमाम नहीं, सुन्नत से कोई लगाव नहीं, कहता है मुझे अल्लाह का ख्वाब में आते हैं। तो नबूवत मिलने से मेरे ख्वाब था कि ये सारी चीज, जब नबूवत का बोझ आएगा तो फौरन एक से दिल लगी हो जाएगा। अब 40 साल की उम्र जीवन सलाम आए और कहा एक मान अभी खारी, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं। तो जिब्रील सलाम ने अपने आप से सीने से लगाया और दबाया, मौजदा फरमाते एक मरतबा लगाया, फिर कहा एक मान अभी खारी, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं, फिर से लगाकर दबाया और बराबर भींचा, फिर छोड़ दिया पढ़ो मैं नहीं पढ़ सकता। तीसरी मरतबा लगाया, मौजदा फरमाते पहली मरतबा लगाया इसलिए कि मैं जिब्रील सलाम फरिश्ते और ये इंसान, और फरिश्ता किस मकाम तो उसका दिल जिगर कितना कवी, और ये इंसान तो जिगर से जिगर मुत्तसिल हो तो एक का फैज दूसरे मुंतकिल हो, यानी अल्लाह का रसूल अल्लाह का रसूल थे, जिब्रील का दर्जा अंदर कुछ नहीं है, हत्ता के अहले सुन्नत वल जमात का मसलक है कि नबी करीम सासन की जो मिट्टी अल्लाह के रसूल के कब्र अथहर में, जो मिट्टी अल्लाह के रसूल के जिस्म से लगी हुई है, पूरी नहीं, जो जमीन जो मिट्टी का जर्रा अल्लाह के रसूल से बदन से लगा हुआ है, वो जर्रा अर्श से भी बढ़कर है। जब मट्टी का ये हाल है तो अल्लाह के रसूल के बदन का क्या हाल होगा। तो ये तो सिर्फ एक मुलुक, एक मलक, फरिश्ता और इंसान दोनों के दिल आपस में मिल जाए, पहली मरतबा भींचा, फिर दूसरी मरतबा भींचा के आपस में मुनासबत हो जाए, और तीसरी मरतबा वही का बोझ बर्दाश्त कर सके। फिर अल्लाह के रसूल ने पढ़ना शुरू किया, जब पढ़ना शुरू हुआ चंद आयत तिलावत पढ़ा कर चले गए, अल्लाह का रसूल इतना बड़ा बोझ घबरा गए और घर पर आए, बता जम मिलोनी जम मिलोनी, मुझको चादर उड़ा दो, बुखार चढ़ गया, एक आदमी नई चीज देखता है उसको बुखार चढ़ता है, और ये तो अल्लाह से मिलना था, और सारी चीजें हुई।
اور کہا میں مر جاؤں گا اب یہ ہو جاؤں گا، ایک نئی چیز تھی۔ خدیجہ نے فوراً تسلی دی، کیا آپ اچھے اخلاق والے، آپ پاک دامن ہیں، آپ تو نیکوں کے ساتھ نیکی کام کرتے ہیں، آپ صلہ رحمی کا کام کرتے ہیں، آپ کو اللہ ضائع نہیں کرے گا۔ میرے بھائی اس سے معلوم ہوا سچا آدمی ہو، پاک دامن آدمی ہو، سچائی والا ہو، اخلاق ٹھیک ہو، کبھی ضائع نہیں ہوگا۔ اس سے معلوم ہوا مجدد صاحب قادری فرماتے جو آدمی سچا ہو، لوگ کتنی ہی مخالفت کرنے والے ہو، لوگ اس کے پیچھے کتنے ہی در پر پڑے رہے۔ ابو لہب اللہ کے رسول کا چچا تھا، جس نے اللہ کے رسول کی پیدائش پر صوبیہ کو آزاد کیا تھا، ان مخالفت میں اتنا آگے تھا، اتنا آگے تھا۔ لیکن کوئی بھی ہو، گھرانہ مخالف ہو جاوے، محلے مخالف ہو جاوے، اگر تمہاری نیت صحیح ہے، تمہارا دل ٹھیک ہے، تمہارے اخلاق ٹھیک ہے، تم ضائع کبھی نہیں ہوں گے۔ ایک کام تو رچوڑے میرے چچا صاحب میں ورقہ بن نوفل جو یہود کے بڑے عالم ہیں، تو ان سے جا کر پوچھتے ہیں۔ اس سے معلوم ہے مجلس صاحب قادری فرما دے جب کوئی ایسا واقعہ پیش آ جائے جس سے آدمی گھبرا جائے تو معلوم ہوا کسی بڑے عالم سے رجوع کرنا چاہیے۔ پھر اللہ کے رسول صاحب خود نہیں گئے، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ کو لے کر گئے۔ اس سے معلوم ہوا کہ کسی بڑے عالم سے ملنے کے لیے بیچ میں کوئی واسطہ ہو تو ٹھیک رہے، جس سے ملاقات ہو سکے، آپس میں جوڑ ہو سکے۔ ہم نئے ہیں، کیسے پہچانیں گے؟ خادم سے ملنا پڑے گا، فلم سے ملنا پڑے گا، یہ تو کوئی بات ہوئی؟ نبی تو اس طرح نہیں کیا کرتے تھے۔ میرے بھائی وہ ساری چیزیں حدیث سے ثابت ہے۔ ہم کہتے نظام الدین میں بڑا بزرگ خادم روک دیتے۔ معلوم ہوا کہ حضرت خدیجہ کے واسطے سے ورقہ بن نوفل سے ملے ہیں۔ اس بزرگ سے جس کو مناسب اس سے ملنا پڑے گا، ان سے تعارف کروانا پڑے گا، پھر آگے جانے کا ہے۔ ڈائریکٹ اللہ سے بات نہیں ہوئی، پھر اللہ کے رسول کے پیغام، اللہ کے پیغام اور فرشتے جبرائیل سے واسطہ ہوا، ان سے بات چیت ہوئی، پھر معراج میں جا کے خدا سے بات کی، پھر جا کر بات کی۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ ساری چیزیں، کہ دیکھو یہ تو اچھی چیز ہے، آپ نبی بننے والے ہو ذرا۔ اور یہ کہا کہ انشاءاللہ اگر میں زندہ رہا اور مجھ میں طاقت رہی تو میں آپ کو انشاءاللہ، اس وقت جس وقت آپ کی قوم آپ کو نکالے گی، اس وقت میں آپ کی مدد کرتا۔ اور مخرجی یہ ہوں، کیا وہ مجھے نکال بھی دے گی؟ مجھے صاحب فرماتے معلوم ہوا کہ وطن کی محبت ہر ایک کو ہوتی ہے، اس لیے ہمارے کافرین کہتے ہیں گھر کو چھوڑو، گھر کو چھوڑو، گھر کو چھوڑو۔ دنیا کی محبت سب سے وطن سے ہوتی ہے۔ تو اللہ کا سبحانہ کہا اوہ مخرجی یہ ہوں، کیا مجھے وہ نکالے گی؟ تو وطن کی محبت ہر انسان کو ہوتی ہے، اسی لیے دنیا کی محبت چھڑانے کے لیے محنت چلی ہے، گھر کو چھوڑو، گھر کو چھوڑو۔ میرے بھائیوں، ہمارا یہ کام تو ابتدا سے لے کر انتہا تک قرآن و حدیث سے ثابت ہے۔ مولانا یوسف صاحب فرماتے تھے جن نگاہوں سے دیکھوں گے، پیلے چشمے پہن کر دیکھوں گے تو پیلا دکھے گا، ہرے پہن کر دیکھوں گے تو ہرا دکھے گا، کالے پہن کر دیکھوں گے تو کالا دکھے گا، جیسی جس نگاہ سے دیکھوں گے اس طرح دکھے گا۔ کوئی آدمی تمہیں برا معلوم ہوتا ہے، المؤمن مرآت المؤمن، میرے بھائی اس کو برا مت سمجھ، تیری نگاہ کی کوتاہی کہ تیری برائی تجھے اس میں نظر آتی ہے۔ تو اگر حاسد ہے تو دوسروں کو حسد والا سمجھتا ہے، تو اگر غیبت کرنے والا دوسروں کو غیبت والا سمجھتا ہے، تو اگر بد نظری والا دوسروں کو بد نظری والا سمجھتا ہے، اپنے اخلاق کو دوسروں پر قیاس کرتا ہے، یہ گمراہ ہے، وہ یہ ہے۔ میرے بھائیوں دیکھو تو صحیح، حدیث کیا کہتی ہے، قرآن کیا کہتا ہے، ہماری زندگی قرآن و حدیث سے کتنی ملی ہوئی ہے۔ اس کے بعد ساری بات چیت ہو گئی، اور قائد نوفل نے ان کو تسلی دی، واپس آ گئے۔ اب چند دن کے لیے وہی بند ہو گئی، تو اللہ کے رسول کو سدا خوف ہونے لگا۔ ایک اور بات کہنا بھول گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبوت ملنے سے پہلے چند سال تک مستقل غار حرا میں جا کر خلوت اختیار کرتے تھے، اور وہاں اللہ کی عبادت کرتے تھے، اللہ سے لو لگاتے تھے۔ میرے بھائیوں مجلس صاحب قادری فرماتے ہیں اس سے معلوم ہوا مبتدی یعنی شروع شروع میں چلنے والا دن پر، اس کے لیے ضروری کہ خلوت تنہائی کو زیادہ اختیار کرے، لوگوں میں زیادہ مل جل کر نہ بیٹھے۔ یہ تو فلاں بولتا بھی نہیں، منہ چڑھا چڑھا کے رہتا ہے، کوئی کچھ بھی کہے، الگ سب سے رہنا ہے۔ اس لیے ہم ابتدا میں اگر لوگوں میں آئیں گے کس وقت گمراہ ہو جاوے، نبی کے طریقے سے معلوم ہو کہ شروع میں خلوت تنہائی ہونی چاہیے، کچھ وقت اللہ کے سامنے رونا دھونا ہونا چاہیے۔ لے ہمارے جتنے شعبے اہل سنت والجماعت کے، اہل سنت والجماعت کے جتنے شعبے ہیں،
ہر شعبے میں اللہ کے رسول کی زندگی آپ علیہ السلام کی زندگی بڑی مبارک ہے. ہر آدمی اس کو متحمل نہیں کر سکتا. بعض شعبوں کو خانقاہ والوں نے لیا, بعض شعبے کو جو ہے مدرسے والوں نے لیا, بعض کو تبلیغ والوں نے لیا. ہر چیز صحیح ہے. جس طرح ہم یہ کہہ سکتے کہ ہمارے نبی کی عزت تو عزت جو ہے اتنی کرو اتنی کرو, ان دوسرے نبی کی توہین ہو جائے یہ صحیح نہیں ہے. ہمارا کام یہ اتنا عمدہ اتنا عمدہ, لیکن اس کے ساتھ دوسرے شعبے کی توہین ہو جائے یہ صحیح نہیں ہے. اس لیے کہ ایمان کامل ہوتا ہے عقائد سے, معاملات سے, معاشرت سے, اخلاق سے اور عبادات سے. عقائد ہے لیکن معاملات, معاشرت, عبادت, اخلاق نہیں ہے تو ایمان میں کچا ہے. ایمان کے پانچ بھاگے, ایک بھی بھاگ کچا ہے تو ایمان کچا ہے. تو دین کے تین شعبے ہیں. ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ. اے اللہ, ابراہیم نے فرمایا اللہ کے رسول کے بارے میں, میری اولاد میں ایک ایسا نبی بھیج جو لوگوں کے سامنے تیری آیت کو تلاوت کرے یعنی تبلیغ کرے. وَيُعَلِّمُهُمْ, ان کو تعلیم دے, مدرسہ کھول کے علم سکھاوے. وَيُزَكِّيهِمْ, ان کا تزکیہ کرے. دین کے تینوں شعبے ہیں, تینوں شعبے مکمل ہوں گے دین کامل ہوگا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے, اب نبوت ملی اس کے بعد جب چند دنوں کے بعد قریباً تین سال کے بعد اعلان ہوا, وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ, قریبی رشتہ داروں کو ڈراؤ. پہلے کہا تھا خفیہ طور پر. تو سب سے پہلے اللہ کے رسول پر ایمان لایا خدیجۃ الکبریٰ. تو زید بن حارثہ جو اللہ کے رسول کی خدمت میں تھے, انہوں نے بھی دیکھا کہ دو کیا کرنے پڑے میاں, انہوں نے بھی کلمہ پڑھ لیا. حضرت علی جو ہے اللہ کے رسول کے چچا ابو طالب, جنہوں نے آپ علیہ السلام کی تربیت کی, جو کچھ قلات اور غریب تھے, تو کہا علی کو میری تربیت میں دے دو, میں ان کو پالوں گا. تو حضرت علی نے دیکھا کہ تو کیا کر رہے ہیں, کہ کیا کر رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ ہو رہا ہے کہ اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے, اللہ ایک ہے, تم بھی مان لے آؤ کہ سوچتا ہوں, سوچ کر جواب دیتا ہوں, ابا سے پوچھ لیتا ہوں, پھر بعد میں وہ بھی مان لے آئے. پھر اللہ کے سب نے جگری دوست ابو بکر صدیق سے کہا کہ مجھ پر اللہ نے یہ وحی بھیجی, مجھے نبی بنایا. فوراً اسی وقت کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ وانک رسول اللہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور آپ اللہ کے سچے رسول ہیں. صدیق کی پہلی تصدیق نے قیامت تک ان کو صدیق کر دیا. پھر اس کے بعد جب تین سال کے بعد اعلان ہوا کہ اب عام لوگوں کا اعلان کرو, تو اللہ کے رسول نے اپنے قبیلے والوں سے کہا کہ علی سے کہا ایک کام کرو, اپنے قبیلے والے کو جمع کرو. سب کو جمع کیا اور وہ لوگ ایک آدمی ایک بکرا پورا کھا جاتے تھے. اب ایسے لوگوں کو پورے قبیلے کو جمع کیا اور کہا ایک کام کرو, ایک زیرا بکرے کا اگلا حصہ اس کو بناؤ اور آدھے سا کی روٹی بناؤ اور دعوت کی. سب نے پیٹ بھر کر کھایا کھانا. جو ایک آدمی ایک بکرا کھا جاتا ہوں, پوری قوم مل کر ایک ران کو نہیں کھا سکی. تو فورا ابو لہب نے کہا سہارا لینا, اس نے ہم پر جادو کر دیا محمد نے. انا للہ و انا الیہ راجعون. محمد نے ہم پر جادو کر دیا. فطرت کے ٹیڑوں کو سب ٹیڑا ہی نظر آتا ہے. اور چلے گئے. پھر دوسری مرتبہ جمع کیا, پھر بھی دوسرے دن ایسا ہی ہوا. ابو لہب نے کہہ دیا وہ کھڑے ہو کے سب چلے گئے. تیسرے دن جب پھر کہا اور جب یہ سارا قوم یہ سارا ماجرا سنایا صفا پہاڑی پر سب کو جمع کر گئے, تو فورا ابو لہب بولا تبلک الہذا جماعتنا, محمد تیری ہلاکت ہی ہو, نعوذ باللہ, اس نے ہم کو جمع کیا تھا. فوراً قرآن کی آیت اتری تبت یدا ابی لہب, ابو لہب کی ہلاکت ہی ہو. کہا ابو لہب تو سے ایک مرتبہ میرے نبی کو کہتا ہے کہ تیری ہلاکت ہی ہو, تجھے قیامت تک آنے والی امت کہے گی کہ تیری ہلاکت ہی ہو. اور وہ ابو لہب جس نے نبی کی پیدائش پر سب سے زیادہ خوشی منائی تھی, یہ مخالفت میں سب سے پہلے وہی کھڑا ہوا اور سب سے پہلے مخالفت اسی نے کی. جب یہ مخالفت بڑھی اب علی اعلان تبلیغ شروع ہوئی کہ اللہ کو ایک کہو, یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, اے لوگو لا الہ الا اللہ کہہ دو کامیاب ہو جاؤں گے. تو کفار مکہ برہم ہو گئے, یہ آدمی ہمارے معبودوں کو برا بھلا کہتا ہے, ہمارے داداؤں کو برا بھلا کہتا ہے, اس کو ختم کر دو. بہت کوشش
نبی، یہ دونوں بڑے خوبصورت ہیں. ابو لہب کے لہب کے معنی ہوتا ہے شعلہ، آگ کا انگارہ، سورہ انگارے کا باپ، یعنی کہ ابو لہب اتنا خوبصورت تھا، اتنا خوبصورت تھا گویا اس کا چہرہ اتنا لال تھا گویا انگارہ ہو، اس کی بیوی اتنی خوبصورت کہ ام جمیل گویا خوبصورتی کی ماں ہو. اس نے سنا کہ میرے بارے میں، میرے شوہر کے بارے میں ایک قرآن کی آیت اتری ہے، تبت یدا ابی لہب، تو پتھر لے کر آئی اللہ کے رسول کی، کہاں ہے محمد، کبھی اس کا سر کچل دو، نعوذ باللہ، اللہ کے رسول وہاں نہیں تھے، چلی گئی دانت پیس کر. اب مخالفت زیادہ بڑی، اور اتنی بڑی کہ کفار مکہ بابر علیہ السلام کے پاس، ابو طالب کے پاس آتے کہ ابو طالب محمد کا سمجھا دو یا پھر اپنی ذمہ داری ہٹا لو. کفار مکہ میں اتنا تھا کہ ایک شریف آدمی کہتے یہ میری پناہ میں، اب کسی کے مجال میں اس کو ہاتھ لگا دے رہے. عہد کے پکے تھے، وفا کے پکے تھے، آج کا مسلمان بے وفائی میں پکا ہو گیا. پھر کہتا ہے خدا کی مدد نہیں آتی، خدا کی نصرت نہیں ہوتی. میرے بھائیو ہم دیکھیں تو صحیح نبی کے کون سے اخلاق اپنی زندگی میں اپنے لیے ہیں. چہرہ دیکھو تو نصرانی جیسا، لباس دیکھو تو یہودی جیسا. اسے علامہ اقبال نے کہا ہے، وضع میں تم نصارہ تو تمدن میں ہنوس، وضع میں تم نصارہ تو تمدن میں ہنوس، یہ کیسا مسلمان جس کو دیکھ کے شرمائے یہود. پھر اللہ کے رسول جب 47 سال کی عمر ہوئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پورے مکہ والوں نے آپس میں بیٹھ کے کیا کرنا، یہ مسئلہ بہت آگے بڑھ گیا ہے، کہ پورے بنو ہاشم کا جو ہے اختلاف اس کو بائیکاٹ کر دو، اس سے کوئی لے بھی نہیں، کوئی ان کو کوئی چیز دے بھی نہیں، کوئی شادی نہ کرے، کوئی ان سے لڑکی لے، کوئی لڑکی دے. اب اس کے ایک معاہدہ تیار ہوا، اس میں پیش پیش اللہ کی لعنت ہو اس ظالم پر ابو جہل، وہ پیش پیش تھا، اس نے معاہدہ تیار کروایا اور بیت اللہ میں لگوا دیا. اب اللہ کے رسول اپنے گھرانے کو لے کر شعبہ ابی طالب میں چلے گئے. میرے بھائیوں وہ ایام کیا گزرے ہوں گے، چھوٹے چھوٹے بچے اپنی ماں کی گود میں بلبلا رہے ہوں گے، زبانیں باہر نکلی ہوگی، لیکن یہ اللہ کے بندے ایک دین کے خاطر کہ یہ میرے نبی کی امت، میرے بھتیجے کی امت، میرے بھائی کی امت، میرے بیٹے کی امت، آنے والی امت ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم سے بچ کر جنت میں چلے جاوے، اس کے لیے کیا قربانی دی ہوگی. میرے بھائیوں اگر اس قربانی کے صدقے میں اگر ہم دعا بھی مانگے تو اللہ ہماری دعا قبول کر لے گا. کیا گزری ہوگی ان بندوں پر. سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں کہ ایک وقت تھا میں نکلا، میں نے دیکھا میں کئی دنوں سے کھایا نہیں تھا، میں چلتا چلتا اندھیرے میں دیکھا میرے پیر کو ایک چیز لگ گئی، گری تھی، میں نے اٹھا لی، کھا لی، کیا چیز تھی مجھے پتا نہیں ہے، بھوک کی بے تابی کی وجہ سے. آج ہمیں اگر ایک وقت کا کھانا وقت پر نصیب نہ ہو، مل تو جائے لیکن کچھ دیر ہو جائے، کیا شور، کیا شرابہ، کیا شکوا ہوتا ہے. میرے بھائیو اللہ نے فرمایا جس وقت دنیا بنی اس سے پہلے، جس وقت آسمان بنا اس سے پہلے، جس وقت زمین بنی اس سے پہلے، سب چیزوں سے بننے پہلے صرف اللہ تھا. اللہ نے سب سے پہلے لوح قلم کو بنایا امت کی، دنیا میں بننے والی مخلوق کی تقدیر کے لیے. اللہ نے کہا قلم سے، اے قلم لکھ، قلم نے کہا کیا لکھوں، اللہ نے کہا لکھ، من لم يرضى على قضائي ولم يشكر على نعمائي ولم يصبر على بلائي فليتخذ ربا سوائي. اے قلم لکھ، من لم يرضى على قضائي، جو میرے فیصلے پر راضی نہ ہو، ولم يشكر على نعمائي، اور جو میری نعمتوں پر شکر نہ کرتا ہو، ولم يصبر على بلائي، اور جو میری طرف سے آنے والی مصیبتوں پر صبر نہ کرے، فليتخذ ربا سوائي، جاؤ کسی اور کو خدا بنا لو. کتنی بھاری حدیث ہے یہ 3 سال وہ گزرے ہیں. اب یہ 3 سال میں دیکھا کہ بچے بل بلا رہے ہیں، رو رہے، بھوک کے مارے، کفار مکہ خوش ہو رہے ہیں. اب حکیم ابن حزام جو کفار مکہ میں سے تھے وہ بھی، لیکن فتح مکہ کے موقع پر اسلام لے آئے. میرے بھائیوں بہت سی مرتبہ چھوٹی سی نیکی آدمی کو کہاں پہنچا دیتی ہے. کفار مکہ میں لیکن ایسی حالت میں نیکی کر دی، اللہ نے فتح مکہ کے وقت پر اسلام سے مالا مال کر دیا. حکیم ابن حزام جو ہے حضرت خدیجہ کا جو ہے بھتیجا تھے، انہوں نے سوچا کہ ہم تو کھاوے پیوے اور میری پھوپھی بھوکی رہے، اور حکیم ابن حزام بڑے سخی تھے، تو روزانہ رات کو ایک اونٹ گلہ جو ہے اونٹ پر لادے اور لے کر چلے اور جا کر گھاٹی کے پاس جا کے چھوڑ دے، اور گھاٹی والے سامان کو اتارے اور پھر واپس اونٹ کو خالی چھوڑ دے. اب ایک مرتبہ حسن اتفاق لے کر جا رہے ابو جہل میں مل گئے، لعنت اللہ علیہ،
اللہ کی لعنت اس مردود پر، وہ کہتا کہاں چلے حکیم، تم بنو ہاشم کے ساتھ محبت کا رواداری کا معاملہ کرتے ہو. دنوں میں رجگ ہو گئی. حکیم نے کہا میں لے کر جاؤں گا ابو جا کے، میں نہیں لینے دوں گا بلکہ تم کو مکہ میں رسوا کروں گا. ابھی اس تک بڑا کافر اللہ کا سکھا دشمن ابو البختری ہوا گیا. کیا معاملہ ہے؟ کیسا ہے ایسا ہے، ابو البختری حالانکہ بہت خبیث تھا، ابو جہل سے کہا نالائق، جب وہ اپنی پھوپھی کو لیتا ہے اس میں تجھے کیا ہے؟ تو ابو جہل اس سے نبڑ گیا. وہ دونوں آپس میں، ابو البختری کا غصہ ہے، وہ بھی خبیث تھا، غصہ تھا، اونٹ کی ہڈی وہاں پڑی تھی، اس کو لی اور ابو جہل کے سر میں ماری، وہی ابو جہل کا سر پھوڑ دیا. پھر جا کر چھوڑ دیا. ابو جہل کہتا ہے کہ ابو البختری نے مجھے مارا، اس کا مجھے زیادہ غم نہیں تھا، غم تو مجھے اس چیز کا تھا کہ اوپر سے گھاٹی پر سے کھڑے کھڑے حمزہ مجھے دیکھ رہے تھے، میں وہاں ذلیل ہو گیا. کتنا تکبر بھرا ہوا. کہتا ہے غم مجھے اس کا نہیں کہ میرے سر میں چوٹ لگی ہے، غم اس بات کا کہ حمزہ مجھے دیکھ گئے. پھر حکیم نے سوچا یہ کب تک ایسا چلتا رہے گا. تو ایک ہشام، یہ ہشام جو ہے ہاشم اللہ کے رسول کے پردادا، ان کے بھتیجے کا لڑکا تھا. اس نے بھی سوچا یہ تو ہم آرام سے کھاتے رہے اور یہ ہمارے رشتے دار جو ہے اس طرف بھی، اس نے اس سے بھی سلسلہ شروع کیا. اس نے سوچا کب تک یہ سلسلہ شروع رکھیں گے، اب کچھ کرنا پڑے گا، بائیکاٹ توڑنا پڑے گا، لیکن کیا کرو. تو فوراً بھاگا بھاگا یہ ہشام ابن عمرو ابن ربیعہ ابن حارث بھاگا بھاگا جو ہے زہیر ابن ابی امیہ کے پاس گیا، جو اللہ کے رسول کی کوفی عتیقہ کا لڑکا تھا، یعنی اس کا ننیال عبد المطلب ان کے نانا تھے. کہا زہیر تم یہ تو سوچو، تم آرام سے کھاتے ہو پیتے ہو رہتے ہو سب کچھ کرتے ہو، اور تمہارے ماموں ابو طالب، تمہارے ماموں کے لڑکے محمد اور تمہارے دوسرے ماموں حمزہ، اس سے بھوکے مارے بلبلا کے، تمہاری غیرت تو جوش نہیں آتا، تم اتنے بے غیرت ہو گئے. تم سوچو تو صحیح، اگر ابو جہل ہوتا تو ابو جہل اپنے ماموں کو اسے بھوکے مرنے دیتا؟ وہ خبیث تو چاہتا ہے کہ ہمارے قبیلے کو ختم کر دے اور تم ان کو بدل کر رہے ہو. تو زہیر نے کہا میں کروں کیا، میں بھی چاہتا ہوں، میں اکیلا کیا کروں، ٹھیک ہے مت کر، تو بھی ہے میں بھی ہوں. تو زہیر تیسرے آدمی کو تیار کرو. تو یہ ہشام بھاگے بھاگے مطعم کے پاس گئے اور مطعم سے کہا کہ مطعم یہ سب سوچو کہ ہم کھاوے پیے، تمہارا عبد مناف دونوں کا قبیلہ آئے تھے، اب یہ بنو آدی چاہتے کہ عبد مناف کے قبیلے کو ختم کر دے، تو تمہارا قبیلہ تمہارے سامنے ختم اور تم بے غیرتوں پر یہاں پڑے پڑے کھائے رہو کہ میں کیا کر سکتا ہوں اکیلا، کہ ہم تین ہیں کہ کسی اور کو تیار کرو. تو وہی ابو البختری جو خبیث تھا اس کے پاس گئے. ابو البختری کی یہ بات سمجھ میں آتی ہے تو ہونا چاہیے. پھر وہاں سے تیسرے کے پاس گئے، زمعہ ابن اسود، یہ بھی بدر میں کفار مکہ کی طرف سے مانا گیا تھا کافر. اس نے بھی کہا ٹھیک ہے. تینوں یہ پانچوں آدمی مقام جہون پر جمع ہوئے، وہاں مشورہ ہوا کیا کریں گے. زہیر نے ایک شام کو صبح اٹھنا، میں ساری لگام سنبھال دیتا ہوں، ابتدا میں کروں تم میرا ساتھ دینا بس. کہ ٹھیک ہے. اب صبح اس نے اتفاق، سب قریش بیٹھے ہوئے تھے اور ابو جہل حرم کے اندر کسی کونے میں بیٹھا ہوا تھا. زہیر آئے بہترین کپڑے پہنے ہوئے اور سردار مانے جا کے بیت اللہ کا طواف کیا، پھر کہا یہ کیا ہے، ان سب معاہدہ معاہدہ سب کو کاٹ کر پھینک دو، یہ نہیں چلے گا کہ تم آرام سے کھاتے رہو پیتے رہو، ہمارے گھر والے سے بھوکے مرے. تو ابو جہل ملعون نے سن کر فوراً اٹھا، نہیں ہوگا، یہ ہرگز نہیں ہو سکتا، رہے گا معاہدہ جب تک کہ بنو ہاشم بلبلا کرنا مر جا رہے. تو فوراً ابو البختری کھڑا ہوا، کیوں نہیں ہوگا، ہوگا، ابھی ٹوٹے گا، ابھی معاہدہ ختم ہوگا اور ابھی اتفاق ہوگا سب کچھ. اتنے میں زمائے نے اسود بولا کہ تو جھوٹا ہے ابو جہل، ہم اس پر راضی نہیں کہ تو نے اپنی طرف سے کر دیا ہے، پھینک دو اس کو. چار آدمی نے بولا تو لاش میں جو روح رواں تھے ہشام وہ کھڑے ہوئے کہ ہاں ابھی توڑ دو، نہیں ابھی توڑ ہی دو، ابھی ہی ختم کر دو، یہ تو لگتا رہے بڈھا لو. تو اتنے میں آپس میں لڑائی شروع ہو گئی. اب یہ لڑائی شروع ہونا، اتنے میں ابو طالب آ گئے. اللہ کے نبی ابو طالب جاؤ ابو جہل سے جا کر کہہ دو کہ معاہدہ ختم ہو گیا ہے. یہ کہتے کہ دمک نے معاہدہ کو چاٹ لیا ہے پورا، صرف بسمی کا اللہ کو باقی رہے، باقی سب چڑھ گیا ہے. ابو طالب کیا ہے، کیوں لڑتے ہو؟ تو ابو جہل پچھتایا کہ واپس دوسرا رات پاس ہو گیا ہماری بھی اتفاقی کا، کہ ٹھہرو ایک طرف ہو جاؤ، میرے بھتیجے نے یہ کہا ہے کہ معاہدہ ختم ہو گیا، بسمی کا اللہ عمر رہ گیا، اگر یہ بات سچی ہے تو معاہدہ بھی ختم کر دو،
اگر سچی نہیں ہوگی تو جاؤ میرے محمد تمہارے سپرد کر دیے، جو کرنا ہو کر لو۔ تم کو یقین تھا کہ میرے بھتیجے کی بات سچی ہے، وہاں لایا گا، دیکھا تو پورا دیمک کھا گئی ہے، صرف بسمک اللہ ہوں باقی رہ گیا ہے۔ وہاں ختم ہوا، سب شعبے ابھی طالب سے واپس آئے، کچھ دنوں کے بعد ابو طالب کا انتقال ہو گیا۔ انتقال کے وقت اس کے بعد سے کفار مکہ نے جو ستانا شروع کیا ہے، پھر چند دنوں کے بعد آپ کی جانثار بیوی حضرت خدیجہ کا بھی انتقال ہو گیا، وہ بھی دنیا سے چلی گئی، جس نے دنیا میں سب سے پہلے اسلام بولائی۔ ابھی ساری چیزیں ہوئی اور اتنے غم کے پہاڑ ٹوٹے، اللہ کا سب ناامید ہو گئے کہ یہ لوگ نہیں مانیں گے۔ طائف کا سفر کیا اور طائف میں وہ حالات پیش آئے، اللہ کے رسول نے فرمایا ہے طائف والوں نے مجھے اتنا ستایا ہے، اللہ کے رسول اتنے پریشان ہوئے، اتنے پریشان ہوئے، میرے بھائیوں مکہ کی تکلیف کے بعد معراج کا سفر نہیں ہوا، ان طائف کی تکلیف کے بعد اللہ نے معراج میں بلایا تاکہ اپنے نبی کی دلجوئی کی جائے۔ اتنی تکلیف دی گئی، اتنی تکلیف دی گئی، جب طائف سے واپس آ رہے ہیں، راستے میں اللہ کے رسول کا پکا دشمن عتبہ، اللہ کے رسول کا پکا دشمن شہبہ، وہ اپنے باغ میں بیٹھ کر دیکھ رہے ہیں کہ محمد کو تکلیف دی جا رہی، تو یہ دشمن ہے کہ ان کے دل بھی نرم ہو گئے اور کہا محمد کو بٹھاؤ اور یہ انگور لے جا کر ان کو کھلاؤ، بھوکے ہیں، خون بدن سے بہ رہا ہے، آنکھیں دیکھو تو آنسو سے تر بتر ہے، پورا جسم خون سے لہو لہان ہے، جوتیاں دیکھو تو خون سے لہو لہان ہے۔ میرے بھائیوں کیا تکلیف اس نبی پر پہنچی ہوگی، کل قیامت کے نبی ہمارا گریبان نہیں پکڑے گا، ہم نے تمہیں کب کہا تھا، تم نے ہمارا نام لے کر گمراہی پھیلائی ہے۔ اب یہ ساری چیزیں ہوئی، اب ہجرت، یہ معراج کب ہوئی؟ بعض کہتے ہیں ہجرت کے 3 سال پہلے، بعض کہتے ہیں 1 سال پہلے، 10 قول ہے۔ جب طائف کا واقعہ پورا ہوا اور حالات سے واپس ہوئے تو اللہ کے رسول کی ہجرت، اللہ کے رسول کی معراج ہوئی۔ اب معراج کے اندر یہ ہوا، اللہ کے ام ہانی کے گھر سوئے ہوئے تھے، جنہیں صلی اللہ علیہ وسلم آئے اٹھایا اور لے گئے بیت اللہ میں، وہ نماز پڑھی، پھر براق پر سوار ہوئے اور جا کر وہ براق سیدھا مسجد اقصا کے پاس رکا۔ اب مسجد اقصا کے پاس ایک پتھر تھا، وہاں حضرت علیہ السلام نے سوراخ کیا، انگلی لگائی تو سوراخ ہو گیا۔ بعض روایتوں میں وہ سوراخ ہوئی جہاں پر نبی اپنے گھوڑوں کو باندھا کرتے پہلے، نبی زمانے کے گزرنے سے وہ سوراخ بند ہو گیا تھا، جبرائیل نے وہاں سوراخ کیا، وہاں گھوڑا باندھا۔ وہاں صفی تھا رحمۃ اللہ جو حکیم الامت ہے فرماتے ہیں اس سے معلوم ہوا کہ براق تو کوئی بھاگنے والا تو تھا نہیں، براق تو کوئی بھاگنے والا تھا نہیں، پھر بھی باندھا۔ معلوم ہوا توکل بعد میں، پہلے سبب اختیار کرو پھر توکل کرو۔ یہ بات موسمی سمے میں پڑھا دے، یہ سوراخ کا کرنا، پھر رسی سے باندھنا براق کو، پھر نماز کے لیے جانا، پھر آ کر براق کو کرنا، حالانکہ نماز پڑھنے گئے، نبی ہے اور براق بھی انہی کے لیے ہے، پھر بھی براق کو باندھ کر امت کو سبق دیا ہے، توکل ہو، اللہ کے سوا کسی اور پر توکل نہیں ہو۔ مومنین کی صفت میں فرمایا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، مومنین اللہ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں، اپنی دکان پر بھروسہ نہیں کرتے، اپنے گھروں پر بھروسہ نہیں کرتے، اپنے بھائی بہنوں کی جائیدادوں پر بھروسہ نہیں کرتے، اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ نہیں کرتے، مومن تو اللہ ہی پر بھروسہ کرتا ہے۔ ان دنیا دار الاسباب ہے، اسباب کو اختیار کرو سبب کے طور پر، ان کہو مسبب الاسباب تو خدا ہی ہے۔ اب وہاں سے وہاں نماز پڑھائی، 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد، بعض روایت براق کے ذریعے اور بعض میں کہ معراج کا لفظ ہے، اس سے معلوم ہوا کہ اللہ کے رسول کے لیے آسمان سے سیڑھی آئی اور اس سیڑھی کے ذریعے سے، اور بعض میں دونوں کی تدبیر کی، سیڑھی کے ذریعے سے براق کے ساتھ چڑھے اوپر۔ پہلے آسمان پر عیسیٰ علیہ السلام کی ملاقات ہوئی، دوسرے پر موسیٰ کی ہوئی، تیسرے پر کسی اور نبی کی، اس سے ہوتے ہوتے اللہ سے ملاقات کے لیے گئے، جنت جہنم کو دیکھا، سب سے آخر میں جو سیرۃ المنتہا پر آ کر حضرت جی ٹھہر گئے کہ نبی جی آپ جاؤ۔ کہاں، اکیلا میں کیسے جاؤں گا؟ ام ہانی کے گھر سے بیت اللہ تک ساتھ آئے، بیت اللہ سے مسجد اقصیٰ تک ساتھ آئے، وہاں سے یہاں اب ساتھ چھوڑ رہا ہوں، بے وفائی۔ جبریل نے کہا یا رسول اللہ یہ مقام تو آپ کا ہے کہ اب میرے مقام کی، اب میرا مقام انتہا پر پہنچ گیا، بس میں یہاں تک ہوں، اور اب آپ کی تو ابتدا ہی ہو رہی ہے، ہمارا جہاں ختم ہوتا وہاں سے آپ کا شروع ہی ہوتا ہے، آپ کا تو مقام کہاں ختم ہوگا یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اس مقام پر نبی کو پہنچا ہے وہ موسیٰ جو اللہ سے کہتے ہیں یا اللہ
میں تیری زیارت کرنا چاہتا ہوں، یا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، اللہ کہتے ہیں لن ترانی، موسیٰ مجھے نہیں دیکھ پاؤں گے، حتیٰ کہ قرآن کہتا ہے لا ترانی نہیں کہا، لن ترانی، ہرگز نہیں دیکھ پاؤں گے قرآن کہتا ہے، یا اللہ دیکھنا چاہتا ہوں، ایک کام کرو میں اپنی تجلی کو یہ کوہ طور پر ظاہر کرتا ہوں، کوہ طور پر جو تجلی آ رہی اس تجلی کو دیکھ پاؤں تب بھی مان لوں گا مجھے دیکھ لوں گے۔ فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا، اللہ نے اپنی تجلی کو کوہ طور پر ظاہر کیا، تجلی یعنی تجلی کا کچھ حصہ ظاہر ہوا ہے، کیا کہا دكا وخر موسى صعقا، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا، موسیٰ بے ہوش ہو کر گر گئے، حتیٰ کے بعد روایت میں آتا ہے کہ اس تجلی کے نور کا اثر موسیٰ کے چہرے پر وہ تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کے 40 چہرے پر وہ اثر رہا کہ جو موسیٰ کے چہرے کو دیکھتا اس کی آنکھیں بھی ختم ہو جاتی، تو تجلی کو نہیں دیکھ پائے، نبی کا وہ مقام ہے کہ جا کر اللہ سے خود ملاقات کی ہے۔ جب وہاں راز و نیاز کی بات ہوئی، اللہ سے ملے، سب بات چیت ہو گئی، اللہ نے تحفے میں دیا، اور سب سے پہلے جا کر اللہ کے رسول نے اپنا تحفہ پیش کیا، مایا جاد علی صاحب امروہی، انہوں نے اپنی ایک کتاب کے اندر علامہ حسن شام گلاری کی جو کتاب مدرسوں میں پڑھی جاتی ہے نور الرضا، اس کے حاشیے میں لکھا ہے کہ روایت ملتی ہے کہ اللہ کے رسول جب وہاں گئے تو یہ ہدیہ پیش کیا، التحیات للہ والصلوات والطیبات، کہ تمام قولی مالی بدنی عبادت اللہ تیرے لیے ہے، ہدیہ پیش کیا، اللہ نے کہا السلام علیکم ایوہ النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، اے نبی جی آپ پر سلامتی ہو، رحمتیں ہو، برکتیں ہو اللہ کی، کیا مقام ہے نبی کا، امت کا کیا غم ہے، امت کا کیا درد ہے، میرے بھائیوں ہم خوشی کے موقع پر، غمی کے موقع پر، شادی بیاہ کے موقع پر سب کو تیار رکھتے بھول جاتے تو نبی کو بھول جاتے ہیں، شریعت کے دی نبی کہتا ہے شادی اس طرح کرو، اور بیٹا کہتا ہے شادی اس طرح کرو، بیٹے کی بات مانوں گا نبی کی بات نہیں مانوں گا، نبی کا مقام ہے، اللہ نے کہا السلام علیکم یا ایوہ السلام علیکم ایوہ النبی و رحمت اللہ وبرکاتہ، اے نبی جی تم پر سلامتی ہو، اے نبی جی تم پر اللہ کی رحمت ہو، اے نبی جی تم پر اللہ کی برکت ہو، آئے میرے نبی جن پر ہمارے ماں باپ قربان، کیا کہتے ہیں السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اے اللہ ہم پر بھی ہو اور اللہ کے نیک بندوں پر بھی ہو، امت کو وہاں بھی نہیں بھولے۔ جب اللہ کے نبی میں جب یہ بات ہوئی ہے اور نبی نے اپنی امت کو پیش کیا ہے، فرشتے خوشی کے مارے جھوم اٹھے، کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، یہی خدا کے لائق ہے اور یہی نبی کے لائق ہے، نبی کی محبت تو دل میں ہونی چاہیے۔ معذور کتاب صاحب نقشہ بندی لکھتے ہیں، پتھر سے ہو، خدا سے ہو یا پھر کسی سے ہو، آتا نہیں ہے چین محبت کیے بغیر، دل بہائے محبت ہے، محبت ہی کرے گا لاکھ تو اسے بچائے، کسی پر تو مرے گا، معلوم ہوا محبت کا مرکز، محبت کا برتن تو دل ہے نہ کہ زبان ہے۔ جب وہاں سے واپس آئے، اب میرے بھائیوں اگر سیرت کو تو مکمل طور پر کھولنے جائے تو پوری رات بھی کم پڑ سکتی ہے، ہم یہ اس بات کے نتیجے پر یہ پہنچے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے، جسے ہمارے حضرت نے بتایا ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، ہر مومن کے لیے ضروری کہ اللہ کی محبت اپنی زندگی میں ہو، بغیر محبت کے ایمان کامل نہیں ہوگا، جب ایمان کامل نہیں تو جنت نہیں مل سکتی، اور ایمان کے کمال کے لیے شرط ہے نبی کا اتباع، نبی کی سنت ہے۔ اس موقع پر نبی نے کیا کیا ہے، پیدائش کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا ہے، غمی کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا ہے، حضرت حمزہ جن کو اللہ کے رسول اتنی محبت تھی، کہتے ہیں حمزہ کو دیکھتا ہوں اپنے باپ کو یاد کرتا ہوں، جب حمزہ کا انتقال ہوا کہیں اللہ کے رسول سینے نہیں پیٹے، کہیں اپنے کپڑوں کو چاک نہیں کیا، میرے بھائیوں آپ اسلام دنیا سے تشریف لے جا رہے ہیں، اللہ کو ملنے کے لیے جا رہے ہیں، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دنیا کو اکست کر رہے ہیں، ابو بکر صدیق اپنے سروں کو نہیں پیٹتے، ابو بکر صدیق اپنے کپڑوں کو چاک نہیں کرتے، ابو بکر صدیق رونا پٹنا نہیں کرتے، بلکہ آتے ہیں اور دیکھتے ہیں نبی کی پیشانی مبارک پر بوسہ دیتے ہیں اور دیتے ہوئے کہتے ہیں انت
تقتب تحیا وانت تموت تحیا، تم تو رہے زندہ تب بھی پاکیزہ تھے، آپ دنیا سے گئے تب بھی پاکیزہ تھے۔ یہ زندگی اگر اپنی زندگی میں ہوگی کہ نبی کی سنت کے مطابق، خلفائے راشدین کی سنت کے مطابق، میرے بھائیو نبی نے فرمایا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المهديين عضوها بالنواجذ، اے لوگو میری سنت کو مضبوطی سے پکڑنا، خلفائے راشدین کی سنتوں کو مضبوطی سے پکڑنا، دانتوں سے برابر پکڑنا ورنہ گمراہ ہو جاؤں گے۔ ہم دیکھیں تو صحیح، ہماری زندگی، یہ ہمارے سارے جلسے جلوس، یہ ساری ہماری چیزیں نبی کی سیرت سے، صحابہ کی زندگی سے کتنی ملی ہوئی ہے۔ اب تو حقیقت کی آنکھیں کھولے، ڈاکٹروں کو تلاش کرنے میں حقیقت کی آنکھوں کھولی ہے، دنیا کی چیزوں کے نفع اٹھانے میں حقیقت کی آنکھیں کھولتے، میرے بھائی جنت کو کمانے کے لیے حقیقت کی آنکھیں نہیں کھولتی۔ تب تک ہم جاہل رہیں گے، ہم دنیا کے بارے میں چوکن نہ ہو گئے، ہم اپنی زندگی کے بارے میں چوکن نہ ہو گئے، آخرت کے بارے میں تو چوکن نہ ہو۔ اسلام کیا کہتا ہے، نبی کیا کہتے ہیں، نبی کا طریقہ کیا ہے، ازواج مطہرات کا طریقہ کیا ہے، صحابہ کا طریقہ کیا ہے، جب یہ زندگی میں نہیں آئے گا زندگی کامیاب ہو ہی نہیں سکتی، اور جس کی زندگی کامیاب نہیں آخرت کبھی کامیاب نہیں ہوگی۔ جس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں ہجرت ہو کر رہے ہیں، تبلیغ کر رہے ہیں، ایک کفار نے آ کر اللہ کے رسول کی بات کو سنا اور کچھ متاثر ہوا تو گیا، تو دوسرے کفار نے اس سے کہا تو محمد کی بات کو سن کر آ گیا، جب تک تو اس کے منہ پر جا کر تھوک نہیں دے گا میں تجھ سے بات نہیں کروں گا۔ نعوذ باللہ، وہ خبیث لعین آتا ہے اللہ کے رسول کے چہرے پر تھوکتا ہے، اس نبی کی دل پر کیا چوٹ لگی ہوگی کہ اپنی قوم جو مجھے امین کہتی تھی، جو مجھے ثابت کہتی تھی، آج میری امت کے خاطر میں ان کے تھوکوں کو برداشت کرتا ہوں، میں ان کے کانٹوں کو برداشت کرتا ہوں، آج اس نبی کی قبر میں اس نو نبی اس امت کے لیے کتنا تڑپتا ہوگا۔ وہ امت میرے طریقوں کو چھوڑ رہی ہے، وہ امت جو میرے دشمن سے یہود و نصارا ان کے طریقوں کو سنوں سے اپنا رہی ہے۔ اپنی زندگی و سنت کے مطابق بنانا ہے۔ اس نے کہا کہ تھوک کرا، نعوذ باللہ، اس نے آیا آپ اسلام کو برا بنا کہا اور نعوذ باللہ چہرے نبوت پر، انور چہرے منور پر تھوک کر چلا گیا۔ فوراً قرآن کی آیت نازل ہوئی ہے، کہا یہ کافر کہے گا ویقول الکافر یا لیتنی ویوم یعض الظالم علی یدیہ یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، کاش رسول کی بات مانتا، فلاں کو دوست نہ بناتا۔ افسوس میرے بھائیوں، آج اگر ہم کہتے ہیں دین کی بات، قرآن کو کھول کر دیکھو، حدیث کو دیکھو، دین کی کتابوں کو پڑھو اور دیکھو دین کیا کہتا ہے، اپنی زندگی کو سنت کے مطابق بنانا ہے۔ نبی کی محبت ہم سب کے لیے شرط ہے، لازمی ہے۔ شاہد نے کہا ہے نسبت مصطفیٰ بھی عجب چیز ہے، نسبت مصطفیٰ بھی عجب چیز ہے، جس کی نسبت نہیں اس کی عزت نہیں، خود خدا نے نبی سے یہ فرما دیا، جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں۔ کوئی کتنا ہی کچھ کر دے، نبی کے طریقے نہیں ہے تو کامیاب نہیں ہے۔ تم نمازیں پڑھو، پورے پورے دن پڑھو، صبح اٹھنے سے لے کر شام سونے تک پڑھتے رہو، ان نبی کے طریقے کے خلاف ہے، نماز تم کو ایک قدم کے برابر بھی خدا کے قریب نہیں کرے گی۔ دو رکعت پڑھی ہے لیکن سنت طریقے پر پڑھی ہے، اس مقام تک پہنچائے گی جس کا تمہیں گمان تک نہیں ہوگا۔ میرے بھائیوں، اپنی زندگی کو سنت کے مطابق بنانا ہے، بنائیں گے انشاءاللہ، تو جتنا ہو سکے اپنے گھروں سے، اپنی ذات سے، اپنے گھر سے اس کو شروع کرے، جتنا ہو سکے اہتمام کرو۔ میرے بھائیوں، یہود و نصارا کتنی محنت کر رہے ہیں کہ دنیا سے سنت ختم ہو جائے، اسلام ختم ہو جائے۔ میرے بھائیوں، امت کب تک سوتی رہے گی؟ اس امت کے خاطر صحابہ نے کتنی قربانیاں دی ہیں۔ حمزہ کل قیامت کے دن کہہ سکتے ہیں کہ اس نبی کے خاطر ہم کو تو بدر میں خوشخبری مل چکی تھی، ہم کو تو شہادت کا مرتبہ مل چکا تھا، ہم نے تو مکہ میں خوشخبری سن رہی تھی۔ ابو بکر کہیں گے، عمر کہیں گے، صادق بن وقاص کہیں گے، ہم کو تو نبی نے کہہ دیا تھا، ابو بکر صدیق فی الجنہ، عمر فی الجنہ، علی فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، ہم کو تو جنت کی خوشخبری مل چکی، پھر بھی ہم نے قربانی دی تمہارے لیے، تم
نے اپنے لیے کیا قربانی کی؟ کل قیامت کے دن ہمارا گریبان نہیں پکڑیں گے. تو اپنی زندگی کو دین کے مطابق رنگانا ہے. جتنا ہو سکے قرآن کو سیکھو, جتنا ہو سکے دینی کی تعلیم کو حاصل کرو. دنیا سے انکار نہیں کرتے, اسلام دنیا سے منع نہیں کرتا. ایک بات تو کس اپنی بات کو ختم کرتا ہوں, دنیا میں سب سے پہلے اگر کوئی یونیورسٹی بنی ہو, دنیا میں سب سے پہلے اگر یونیورسٹی بنی ہو, اور دنیا میں اگر سب سے پرانی یونیورسٹی اگر دنیا میں ہو, جاؤ مصر میں ہے جامعہ آزاد اسلامی یونیورسٹی ہے. دنیا میں سب سے پہلے ملٹری کا محکمہ قائم ہوا ہو, عمر بن خطاب نے قائم کیا. دنیا میں سب سے پہلے پولیس کا محکمہ قائم کیا ہو, عمر بن خطاب نے قائم کیا. دنیا میں سب سے پہلے تنخواہوں کا ہونا اور چھٹیوں کا دینا, یہ سارا قائم کیا, عمر بن خطاب نے قائم کیا. بادشاہوں کے زمانے میں نہیں تھا, تو ساری چیزیں اسلام نے دی ہے. یہ تو ہم سے ان لوگوں نے چھین لی, اس لیے کہ ہم اپنی چیزوں سے غافل بن گئے. اس لیے ان لوگوں نے اپنے سے اپنی چیزوں کو چھین لیا. میرے بھائیو, اسلام نے ساری چیزیں دی ہے. ہم اسلام کا مطالعہ کرے, اسلام کے پیچھے چلے, اپنی زندگی کو اسلام کے مطابق لگائیں گے, اور دل میں خدا کا تقویٰ ہوگا, ظاہر میں نبی کی سنت ہوگی. اللہ دنیا کی حکومت ہے اور دنیا کی نعمت ہے, دنیا کی برکت ہے, دنیا کی عزت اپنے قدموں میں ڈال کر رکھے گا. جب آپ علیہ السلام پر زیادہ ہو, یعنی یہ کام ہوا اور مخالفت ہوئی, تو اللہ کا سپر ہجرت کا وقت آیا, حکم آ گیا, ہجرت کی اور مدینہ چلے گئے. اب صرف انصار کی اللہ کا سپر سے وفاداری کی بات کہہ کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. وہ انصار جن کے دو قبیلے اوس اور خزرج آپس میں اتنے دشمن تھے, آپس میں اتنے دشمن تھے کہ کسی اور کے منہ سے بھی اس کی تعریف سننا پسند نہیں کرتے تھے, اس سے ڈر بیٹھتے تھے. جب اللہ کے رسول نے وہاں گئے اور تشریف لے گئے اللہ کے رسول وسلم, اور آپس میں ہر ایک کو جوڑا, اور مہاجرین کو انصار سے جوڑا, بالکل بیگانہ, کوئی پہچان نہیں, نہ کوئی جان نہ کوئی پہچان نہیں, آپس میں جوڑ دیا, نبی نے جوڑا مل گئے. جب مکہ سے مدینہ ہجرت کی, اس سے پہلے آپ نے فرمایا میں مدینہ آؤں گا, دنیا پوری تمہاری مخالف ہوگی, تم مجھے امن دو گے. اصل اس وقت سب کے بڑے تھے مدینہ والوں, انہوں نے کہا ٹھیک ہے. عباس نے کہا اللہ کا سکے چلا دے, اسد اور اہل انصار سوچ کر بولو, پوری دنیا مخالف ہوگی, دنیا کے تیر کمان تمہاری طرف ہو جائیں گے, دنیا کے لشکر تمہاری طرف ہو جائیں گے, کاروبار بند ہو جائیں گے, سب کچھ ہوگا. سب کہا یا رسول اللہ, اگر یہ سب کچھ کریں گے تو کیا کر کیا ملے گا ہم کو؟ آپ اس نے فرمایا جنت ملے گی, تیار ہے, سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہے, جنت بھی دے. نبی آپ خوش ہو کہ بس ہم کو بہت کچھ مل گیا. مکہ سے مدینہ ہجرت ہوئی, پہلا معرکہ ہے, اس پر کہتے بات ختم کرتا ہوں. جب پہلا معرکہ پیش آیا ہے, آپ اسلام نے کہا کہ لڑائی سے پہلے کفار مکہ سے لڑائی کرنے, اب کیا کرنا, یہ تو مدینہ کے باہر جانا ہے. تو آپ اسلام نے کہا کہ میرے انصار سے جو بات ہوئی تھی تو مدینہ میں حفاظت کرنے کی تھی, اور تو مدینہ سے باہر لڑائی ہونے والی ہے, کیا کرنا؟ ابو بکر صدیق نے, یا رسول اللہ آپ جو حکم ہم کر لیں گے. عمر نے کہا جو حکم نہیں کر لیں گے. آپ نے بھائی مشورہ دو, انصار سمجھ کے ہمیں کہا جا رہا ہے. ساری نے وہاں کھڑے ہو, یا رسول اللہ ہمیں کہہ رہے ہو, یا رسول اللہ ہمیں کہہ رہے ہو, ہم نے تو اس بات پر بحث کی جہاں آپ کا حکم وہاں وہاں اثر کرے گا. اگر آپ کا حکم سمندر میں گھوڑے ڈال دو, ہم گھوڑے ڈالنے کے تیار ہو جائیں گے. آپ کا صرف حکم ہو, ہم بنی اسرائیل کی طرح نہیں ہے. فضل انت وربک فقاتلا انھا ھنا قاعدون, بنی اسرائیل نے کہا تھا اے موسیٰ جاؤ تم اور تمہارے رب لڑو, ہم تو یہاں بیٹھے آرام سے, ہم وہ کہنے والے نہیں ہیں. میرے بھائیوں, جب اتنی ساری محبت اور اتنی ساری وفاداری جب دین کی خاطر دی ہے, تو اللہ نے وہ لقب دیا ہے. اللہ نے فرمایا اللہم اغفر للانصار, اللہم اغفر للانصار, اللہم اغفر للانصار وابناء الانصار وابناء ابناء الانصار. یا اللہ انصار کی مغفرت فرما, انصار کے بیٹوں کی مغفرت فرما, انصار کے پوتوں کی مغفرت فرما. تین نسلیں تو کامیاب ہو گئی, مغفرت کا پرواز دنیا میں مل گیا. میرے بھائیو, اگر ہم اپنی زندگی کو دین کے مطابق لگائیں گے, قرآن کریم کی آیت کہتی ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ صحابہ سے راضی ہو گیا اور صحابہ اللہ سے راضی ہو گئے. ذالک لمن خشی رب, یہ خوشخبری ہر اس شخص کے لیے جو خدا کا خوف خدا کا ڈر اپنی زندگی میں رکھنے والا ہو, نبی کے طریقوں کو اپنی زندگی میں اپنانے والا ہو. اس لیے اپنی زندگی نبی کے طریقے کے مطابق گزارنی ہے. سب سے پہلے اس بات کا ادا کرو
اہتمام کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ آپ اسلام کا ہم پر احسان ہے میرے بھائیوں, جتنا درود پر ہم کم ہے, حتیٰ کہ کہا ہے من صلی علیہ واحدہ صلی اللہ علیہ اشرا, اللہ سبحانہ, حالانکہ آپ اسلام کا احسان پھر بھی ہمیں درود پر کیا, پھر بھی کیا خوشخبری, جو ایک مرتبہ مجھ پر درود پڑے گا صلی اللہ علیہ اشرا, اللہ 10 مرتبہ اس پر رحمتیں بھیجیں گے. تو خدا جس پر رحمت بھیجے وہ کبھی ناکام نہیں ہو سکتا. دنیا میں کامیاب ہونا ہے نبی کے طریقے لیے, اس لیے درود کا اہتمام ہو, جتنا ہو سکے درود پڑھیں گے. امام شافعی کو خواب میں امام مزدی نے دیکھا اور کہا مزدی نے, یا حضرت کیا گزری, کیا ہوا؟ کہا میرے بیٹے, میرے بھائی, میرے شاگرد یہ درود میں اکثر پڑھتا پڑھا کرتا, اللہم صلی علی محمد بیادتی من صلی علی و صلی علی محمد بیادتی من لم یصلی علی. اس درود کے صدقے میں اللہ نے مجھے بخش دیا سارے اعمال سائڈ میں, سارے تہجد سائڈ میں, سارے فقہ کے مسئلے سائڈ میں, پڑھنا پڑھنا دین کی خدمت سائڈ میں, اس درود کے صدقے میں ہی اللہ نے مجھے بخش دیا. یہ اعمال کا بدلہ تو بعد میں ملے گا. درود کا اہتمام ہو, کون سا وقت اللہ کے وہاں قبولیت کا ہو. اور ایک چیز ہے, درود کبھی اللہ رضا نہیں کرتے, درود کبھی اللہ رضا نہیں کرتے. اگر ہماری زندگی میں اگر درود ہوگا, اللہ ہماری زندگی کو بھی انشاءاللہ رضا نہیں کریں گے. درود کا اہتمام ہو, لیکن اس کے ساتھ ساتھ سنت اپنی زندگی میں اپنائے ہوئے ہو, نماز کا اہتمام ہو, روزوں کا اہتمام ہو, جتنا ہو سکے دن کے شاعر کا اہتمام کریں گے, اتنا آدمی آگے بڑھے گا. علماء کرام کا اہتمام ہو, قرآن کا اہتمام ہو, میرے بھائیو اس کے ساتھ ساتھ دیکھو دین کی باتوں کا بہت احترام کرنا ضروری ہے. جتنا آدمی دن میں ادب سے آگے بڑھتا ہے, اتنا کسی اور چیز سے آگے نہیں بڑھتا. ہو سکے اتنا اپنی دلوں کے اندر اللہ کی عظمت کو بٹھانا ہے, نبی کی سنت کو اپنی زندگی میں اپنانا ہے. آپ اسلام کس طرح کھایا کرتے تھے, کس طرح سویا کرتے تھے, کس طرح پہنا کرتے تھے, کس طرح دیکھا کرتے تھے, کس طرح سنا کرتے تھے, کس طرح بولا کرتے تھے, سب کچھ کتابوں میں لکھا ہوا ہے. اس کے مطابق اپنی زندگی کو اپنائیں گے, پوری زندگی صحت مند, عافیت والی, مقصد والی آخرت بنے گی انشاءاللہ. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه وصل على محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل على محمد وانزل روحه قدر المقرب عندك يوم القيامه. اللهم رب هذه الدعوه القائمه والصلاه النافعه, صل على محمد رزقنا لا تسخط بعده ابدا. سبحان الله بحمده, سبحان الله العظيم, سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا الله يا رحمن يا كريم, یا اللہ ہم بڑے گنہگار ہیں, ہم بڑے خطا کار ہیں, مجرم ہیں, پاپی ہیں, بدکار ہیں, ریاکار ہیں. اے مولا تیرے لاڈلے حبیب کی امتی ہے, تیرے نبی نے اس امت کے خاطر بڑی قربانی دی ہے, اس قربانی کے صدقے میں تمہاری مغفرت فرما دے, اس قربانی کے صدقے میں ہماری مغفرت فرما دے. یا اللہ طائف کی قربانی کے صدقے میں ہماری مغفرت فرما دے. یا اللہ رحمت کی نگاہ فرما دے. امت یا اللہ یتیم ہے, امت یا اللہ یار و مددگار ہو چکی ہے, امت کا ہاتھ پکڑ لے, امت کا ہاتھ پکڑ لے. پوری دنیا امت کی مخالف ہو چکی ہے, آسمان اور زمین سب مخالف ہوئے, اب زمانے میں کوئی ہمارا نہیں. آپ نے بھی اگر ہم کو ٹھکرا دیا, ہم مصیبت کے مارے کدھر جائیں گے؟ اے اللہ تیرا ہی تو در ہے, اے در پر ہم جمع ہوئے ہیں, بڑی امید کے ساتھ آئے ہیں. یا اللہ تو بڑا غیور ہے, تیرے نبی نے فرمایا ہے میں غیور اور خدا مجھ سے زیادہ غیور اور غیرت مند آدمی. یا اللہ غیرت والا آدمی کسی کو اللہ بخشے بغیر نہیں چھوڑا کرتا. تجھے تیری غیرت کا واسطہ, تجھے تیری رحمت کا واسطہ, تجھے تیری اللہ ستاری کا واسطہ, تجھے تیری صفت مقصد کا واسطہ, تجھے تیری صفت الوہیت کا واسطہ. ہماری مقصد فرما, ہمارے والدین کی مقصد فرما, ہمارے بھائی بہنوں کی مقصد فرما, ہمارے عزیز اقارب کی مقصد فرما, ہمارے گھر والوں کی مقصد فرما, ہمارے مرحومین کی مقصد فرما. یا اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو امت کی جانب سے بہترین بدلہ عطا فرما, صحابہ کرام کو بہترین سے بہترین بدلہ عطا فرما, اولیاء کرام کو بہترین سے بہترین بدلہ عطا فرما, ہمارے اساتذہ کرام کو, ہمارے مشائخ عظام کو, ہمارے بزرگان دین کو اللہ بہتر سے بہتر بدلہ عطا فرما. جو بزرگان دین دنیا میں بھی موجود ہے ان کی عمروں میں برکت عطا فرما, ان کے درجہ اللہ ان کے سائے کو ہم پر تادر قائم فرما. یا اللہ ہماری مغفرت فرما, ہماری مدد فرما. یا اللہ حاسدین کے حسد سے, شریروں کی شرارت سے, فتنوں کے فتنوں سے, خبیثوں کی خباثت سے, دشمنوں کی دشمنی سے, ماکرین کے مکر سے, اللہ دجال کے فتنے سے, عذاب قبر سے, جہنم کے عذاب سے, تین ناراضگی سے, نبی کے طریقے سے چھوڑنے سے ہماری حفاظت فرما, ہماری حفاظت فرما, ہماری حفاظت فرما. شیطان سے ہماری حفاظت فرما, نفس سے ہماری حفاظت فرما. ہمارے دلوں کو تیرے ماسیوا سے پاک صاف فرما, ہمارے دلوں کی اللہ تیری محبت بھر دے, تیرے ماسیوا سے ہمارے دلوں کو پاک صاف فرما.
یا اللہ تیری محبت کے اللہ جام نصیب فرما، تیرا عشق نصیب فرما، تیرے نبی کی سنت یا اللہ نبی کریم سے سنت پر چلنے والا بنا، اللہ سنت کو ہماری زندگی میں داخل فرما، یا اللہ ہماری مدد فرما، دین کی محنت کو اللہ دین دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما، یا اللہ دنیا میں جتنے مراکز جتنے مقاتل جتنے اللہ مداری تھے اور دنیا میں جہاں جہاں دین کا کوئی کام جس شکل میں ہو رہا ہو وہ تیرے نزدیک وہ مقبول ہو، وہ عند اللہ مقبولیت میں ہو، یا اللہ اس کو اللہ فروغ و ترقی عطا فرما، اس کی حفاظت فرما، اس کی مدد فرما، اس کے کرنے والوں کو قبول فرما، ہم سب کو قبول فرما، کہنے سننے کو قبول فرما، کہنے سننے کو قبول فرما، یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، مقروضین کے قرض و غیب سے ادا ہونے کی شکل صورتیں پیدا فرما، بے روزگاروں کے اللہ روزی کا انتظام فرما، حلال روزی کا انتظام فرما، حلال روزی کا انتظام فرما، امت کو سود سے حفاظت فرما، امت کی سود سے حفاظت فرما، امت کے حرام کاری سے زنا سے غیبت سے گالی سے گلوچ سے حفاظت فرما، یا اللہ امت کی حفاظت فرما، امت کی نصرت فرما، آپ علیہ الصلوۃ والسلام جتنی خیر کی لائن کی دعائیں مانگی ہیں ان تمام میں ہمارا حصہ نصیب فرما، جن شروع و فتن سے بنا تھا اس سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ جو دعا کے لیے کہا یا لکھا ہے یا متوکل ہے جن کا ہم پر احسان ہے جو ہمیں محبت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں ان کی تمام جائز مقاصد کو پورا فرما، ان کی تمام جائز مقاصد کو پورا فرما، اللہ نبی کے انسان سچے کے سنگ ہماری دعاؤں قبول فرما، اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خلقہ ونور عرشہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔